गुड इवनिंग। सबसे पहले आज के जो अतिथि हैं उनसे मैं आप सबका तारुफ करा दूं। श्री निसार अहमद शरज़ाई जी, इनका परिचय, ये अफगानिस्तान में जाने माने सामाजिक और राजनैतिक कार्यकर्ता हैं। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ अफगानिस्तान के प्रतिनिधि हैं और नदर्न अलायंस, जिसे अब नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट ऑफ अफगानिस्तान कहा जाता है, उनके सीधे संपर्क में है, जो इंतहा पसंद इस्लामी ताकतों से और विदेशी दखल अंदाजी से अफगानिस्तान का बचाव करने में और एक लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना के लिए जमहूरी निज़ाम कायम करने के लिए समर्पित हैं। वर्तमान में नदर्न रेजिस्टेंस के प्रतिनिधि के तौर पे ये भारत में है। आपका स्वागत है शहजाई जी। धन्यवाद, धन्यवाद। नमस्कार सबको, मेरा सलाम, नमस्ते। मैं बहुत खुशहाल हूँ कि आपके साथ आपके इस बरनामे पे, इस प्रोग्राम में हूँ। जो पूछना है मैं आपकी खिदमत में हूँ। तो शहजाद जी, गए साल 26/11 पर पैनल डिस्कशन के दौरान तालिबान के साल 2021 के अफगानिस्तान पर दूसरे कब्जे को लेकर आपसे बातचीत हुई थी, जिसमें मेजर जनरल जीडी बख्शी, श्री ललित अंबरदार और कर्नल रामकृष्णन शरीक हुए थे। आप लोगों में जो भी उस पैनल डिस्कशन को सुनने के इच्छुक हो, उनके लिए इस टॉक के रिलीज पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए रहेंगे। तब से अब तक शहजाई जी, क्या घटनाक्रम रहा है, क्या डेवलपमेंट्स हुए हैं पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक फ्रंट पर? जो ताकतें शरीक हैं इस परिस्थिति में, सिचुएशन में, उनके बीच अमेरिका, चाइना, पाकिस्तान, ईरान, ताजिकिस्तान और इंडिया। धन्यवाद। एक बार फिर मैं सब दर्शकों को जो हमको देखते नमस्ते और सलाम कहता हूँ। मेरे ख्याल करीब 4 महीने या आसपास हो गया वो इंटरव्यू अभी तक। अफगानिस्तान पॉलिटिक्स में या तालिबान के रवैये में कुछ बदलाव नहीं आया। उसके बदले तालिबान इसे करीब 6 महीने हो गया, तालिबान जो कब्जा किया काबुल में, अब पूरा अफगानिस्तान में। तालिबान अपना असली चेहरा दिखा दिया सब दुनिया को। पूरा दुनिया, पूरा जोश, पूरा ताकत के साथ बहुत कोशिश कर रहे हैं, अभी भी जारी है कि तालिबान को बदलने में अगर कामयाब हो जाएगी। तालिबान नहीं बदलेगा, तालिबान नहीं बदला। दिन ब दिन अफगानिस्तान के अंदर हर दिन महिलाओं के लिए एक परेशानी, खास महिलाओं के लिए बहुत ज़्यादा परेशानी है। अभी करीब 6-7 लड़कियाँ जो महिलाएं जो अपनी हक के लिए प्रोटेस्ट कर रहा था, वो गायब हैं। उसको अरेस्ट किया है, नामालूम जगह में रखा है, मीडिया को नहीं बोलता है। अगर करीब 1 हफ्ते पहले नॉर्वे में एक बैठक हुआ था तालिबान और नॉर्वे हुकूमत के साथ, उधर भी लोग बहुत प्रोटेस्ट किया। तालिबान लीडर गया था, फॉरेन मिनिस्टर मौलवी मुत्तकी के नाम से वो गया था। लोग पूछा, वो इनकार किया कि हम इस तरह काम नहीं किया है, हमारा कोई और साथी होगा, अगर हमको पता नहीं है। बस धोखा ये लोग धोखा दे रहे दुनिया को, अफगानिस्तान लोग का। और परेशानी इतना है कि अफगानिस्तान के अंदर पैसा नहीं है, काम नहीं, लोग सब घरों में छुप के बैठा है। कोई नहीं बता सकता है कि मैं पुराना सरकार को जो था उसमें काम किया है। अगर कोई पुराना सरकार में फौजी था या बड़े अफसर था, उसको अरेस्ट करता है। अभी जो यूनाइटेड नेशनल में एक ह्यूमन राइट्स की तरफ से एक लेटर आया, करीब उस लेटर में बोला था कि 100 इसी तरह बड़े अफसर को ये लोगों शहीद किया है। मगर ये 100 नहीं है, सैकड़ों लोगों को ये आतंकवादी ग्रुप 6 महीने में शहीद किया है। जो बड़े अफसर था, जो उसका एजुकेशन ज़्यादा था, जो अपनी वतन के साथ प्यार करता था, उसी तरह लोग को ये लोग एक टूरिस्ट ग्रुप पकड़ते और शहीद करता है। लोग अब डर की वजह से लोगों के लिए जीना आराम हो गया कि हम क्या करें। और ये जानबूझकर अमेरिका और पूरी दुनिया हमारे
افغانستان لوگ کے ساتھ ایک دھوکہ کیا. 20 سال اتنا پیسہ آیا افغانستان میں, امریکہ آیا, نیٹو آیا, پورا طاقت کے ساتھ آیا تھا. دنیا میں کئی ملکوں سے ادھر فوجی لوگ تھا. افغانستان لوگ کے لیے کچھ نہیں کیا, وہ لوگ اپنی فائدے میں لیے بزی تھا 20 سال. اور 20 سال بعد پھر ایک بار افغانستان لوگ کو ایک آتنکواتی گروپ کے حوالے کیا, اور ابھی تک کسی نہیں پوچھا کہ آپ کا حال کیا ہے. ادھر لوگ دیکھتا ہے سوشل میڈیا میں کہ ہر دن مہیلاؤں کو اریسٹ کرتا ہے, مارتا ہے, شہید کرتا ہے, جوانوں کو بے عزتی کرتا ہے. کسی کا ادھیکار نہیں کہ وہ داڑھی رکھے یا بال کس طرح رکھے, کس طرح کپڑا پہنے کا. یہ سب ایک پابندی لگایا ہے. مسجد میں 5 وقت نماز پڑھنا بالکل ضروری ہے. کسی اگر نہیں جاتا ہے اس کو سزا دیتے, جرمانہ کرتا ہے. لوگ ڈر کی وجہ سے مجبور ہے کہ اپنا کام چھوڑ کر وہ 5 وقت نماز پڑھنے مسجد جائے. اسی طرح لوگ کے لیے پریشانی, ایک پلاننگ ہے. لوگ کو اتنا ظلم کر رہے ہیں لوگ کے اوپر کہ لوگ اسلام سے نفرت کریں. اسلام میں اسی طرح ظلم نہیں ہے. یہ اب مہیلاؤں کو اجازت نہیں دیتا ہے ایجوکیشن کے لیے. ابھی یونیورسٹی سب بند ہے, اسکول بند ہے مہیلاؤں کے لیے. تو یہ سب پریشانی دنیا جان بوجھ کر افغانستان لوگ کو اسی پریشانی میں چھوڑ دیا. دیکھتا ہے بھی, پھر بھی امریکہ بھی خاموش ہے, یونائٹڈ نیشنل بھی خاموش ہے. بس کبھی کبھی ایک دھمکی دیتا ہے, کچھ بولتا ہے کہ آپ ایک شرط لگاتا ہے. اور جو انسانیت کے ناطے ضرور ہے, ایک کنٹری قریب 35 ملین لوگ ایک آتنکواد گروپ کے حوالے ہو گیا. ان لوگوں کے لیے سوچنا پڑے گا. ہندوستان کو بھی میں حیران ہوں کہ میں اتنا زور سے قریب 6 مہینے سے میں ہندوستان میڈیا کے ساتھ کام کیا. ہر دن انٹرویو, ہر دن اس کا جو اصلی روپ ہے طالبان کو میں نے دیکھا دیا دنیا کے لیے اور ہندوستان میڈیا کے ذریعے. پھر بھی ہندوستان سرکار ابھی تک خاموشی اختیار کیا ہے. ناردرن الائنس جو افغانستان کے لوگ کے اس حق میں لڑتا ہے, اس کا ہیلپ نہیں کیا. افغانستان لوگ کے بارے میں نہیں سوچا. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہندوستان اور افغانستان کا دوستی بہت پرانا ہے. اس ٹائم نہ پاکستان تھا نہ بنگلہ دیش تھا, کئی بہت سارے ملکوں نہیں تھا. اور ہندوستان اور افغانستان کا کلچر بھی ایک ہے, بہت پرانا تعلقات ہے. اور 20 سال میں جتنا کام کیا, جتنا ہیلپ کیا ہندوستان افغانستان لوگ کے ساتھ, یا اس سے پہلے جو سرکار تھا یا ہمارا ڈیموکریٹک پیپل پارٹی کا سرکار تھا, اس زمانے سے بہت اچھا تعلقات. کیوں ہندوستان سرکار افغانستان لوگ کے بارے میں نہیں سوچتا ہے کہ اعلان کے پاکستان اتنا آگے آیا افغانستان کے اندر کہ ہر دن اس کا پرائم منسٹر جو بڑے لیڈر ہے افغانستان میں آتے ہیں اور افغانستان کے بارے میں سوچتا ہے. اور ابھی سارا افغانستان کا سرکار کا اختیار جو ہے ISI کے پاس, ہر کام کر سکتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ابھی پاکستان سوچتا ہے کہ افغانستان اس کا 5واں صوبہ ہے, اتنا آگے آیا. پھر بھی ہندوستان ادھر کشمیر کا مسئلہ بھی ہے, کشمیر کے لیے یا وہ پرانا تھا دوستی کے لیے کچھ نہیں کیا ہے. ابھی تک خاموش. یہ خاموشی ہندوستان کی ایک خاموشی مجھے پریشان کیا ہے اور افغانستان لوگ کا پریشان کیا ہے. ایک سوال ہے کہ میں آج اگر کوئی جواب دے سکتا ہے یا جواب دے کہ کیوں ہندوستان خاموش. میں اس سوال پہ تھوڑا ڈیٹیل میں تھوڑا بعد میں آؤں گی. اسپیسیفکلی مجھے یہ پوچھنا تھا کہ لیٹسٹ امریکہ, چائنا, پاکستان کا جیسا آپ نے ابھی ذکر کیا کہ کافی اندر تک آ گیا ہے. چائنا, امریکہ کے اور ایران, تاجکستان کے, ان کے کیا مووز رہے ہیں پولیٹیکل ڈپلومیٹک لیول پہ؟ میرا اسپیسیفک سوال اس پرٹیکولر سٹیج پہ یہی تھا. اس سوال پہ بھی آئیں گے. انڈیا کے اس کے جو پراسپیکٹس ہیں ریجن میں, اس سوال پہ بھی ہم آئیں گے. اس وقت امریکہ, چائنا کیا کر رہی ہے, کیا مووز ہوئے ہیں ان کے ڈپلومیٹک لیول پہ, اور کس طرح کی ڈیلنگز پاکستان کے ساتھ, اور دوسری اور جو تھوڑی بہت اسسٹنس کی یا سپورٹ کی, چاہے بہت ہی لمیٹڈ ہو, ایران اور تاجکستان سے,
ان کے لیٹسٹ پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک جو چال ہیں، جو داؤ پیچ ہے، ان کی بات کر رہی ہوں میں۔ جی، امریکہ اور چائنا کا جو اختلافات ہے سب دنیا کو معلوم ہے۔ ابھی چائنا چاہتا ہے کہ اسی طرح پاکستان کو استعمال کر رہا ہے۔ پاکستان ابھی تو سارا دنیا سے پیسہ لے لیا، ابھی چائنا کو پکڑ لیا ہے اور چائنا سے پیسہ لیا ہے۔ چائنا بھی چاہتا ہے کہ ہمارا جو انڈر گراؤنڈ جو لتوانیا میں یہ اپنی فائدے میں استعمال کرے، وہ اپنا فائدہ دیکھتا ہے افغانستان کے اندر۔ وہ اس لیے اور ساتھ ساتھ وہ چاہتا ہے کہ امریکہ کے خلاف افغانستان اور طالبان اپنی ساتھ رکھیں۔ اسی کوشش میں وہ ڈرتا بھی پاکستان کو استعمال کر رہے ہیں۔ یہ تاجکستان اتنا ہیلپ کیا ہے کہ ناردرن الائنس کے لیے ایک آفس دیا ہے، ادھر آفس کھلا ہے، کئی بڑے لیڈر تاجکستان میں اس کو جگہ دیا ہے، بس اتنا۔ اور تاجکستان کوشش کرے ایک امن کے اگر بات ہو جائے گی۔ ایران بھی اسی طرح چاہتا ہے کہ ایک اچھا سرکار بن جائے۔ سب دنیا یہ ریکویسٹ کیا ہے، بولا ہے اگر طالبان کو کہ اب ایک اچھا سرکار جب تک نہ بنے ہم آپ کو پہچانے سے انکار کیا ہے۔ اس سے یہ وجہ ہے کہ ابھی تک کسی ملک طالبان سرکار کو ایکسپٹ نہیں کیا ہے۔ تو بہت زوردار کوشش ہے۔ روس بھی دو میٹنگ ہو گیا، روس میں 2 میٹنگ ہو گیا، ایران میں اسی 6 مہینے میں، چائنا میں میٹنگ ہو گیا، پاکستان میں بار بار میٹنگ ہو رہا ہے، ایک بار میٹنگ انڈیا میں بھی۔ یہ کس کا؟ وہ آپ کے پیپلز ڈیموکریٹک فرنٹ کا کہ مطلب طالبان کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، طالبان کے بارے میں جیسے انڈیا میں ہوا اور کنٹری سے لوگ آیا، طالبان کو انوائٹ نہیں کیا تھا۔ ایران بھی 2 بار میٹنگ ہوا، ایک بار طالبان گیا تھا میٹنگ میں حصہ لے لیا، پہلی بار حصہ نہیں لیا تھا۔ مسکو میں روس میں 2 بار میٹنگ ہو گیا، چائنا میں میٹنگ ہو رہا ہے۔ تو ایک طرح ناروے سے میں ابھی طالبان کا بڑے لیڈر لوگ جنیوا گیا ہے، جنیوا میں کل ختم ہو گیا ایک میٹنگ۔ دنیا بہت زور سے کوشش کر رہے ہے کہ طالبان کو اچھی لانے میں اگر کامیاب ہو جائے، اور میں سوچتا ہوں کہ طالبان بدلنے والا میں سے نہیں ہے۔ طالبان کبھی نہیں بدلے گا۔ طالبان دنیا کا بات اور افغانستان لوگ کے بات نہیں مانتا ہے۔ وہ اپنی بات کرتے ہیں، اپنی طریقے سے چاہتا ہے کہ جو 14 سال پہلے تھا اسی طرح، جو اسلام پہلے آیا اسی طرح زندگی اختیار کرنے کا اس کا پروگرام ہے۔ اور ساتھ ساتھ طالبان جو ہے سب دنیا کو معلوم ہے ایک آتنکواتی گروپ ہے، ایک آتنکواتی جو اس کا عمر لڑائی میں اور دہشت میں گزر گیا، اس کو بدلنے میں بہت سال لگتا ہے، بہت مشکل ہے کہ وہ بدل ہو جائے گی۔ اور میں سوچتا ہوں کہ میں تو نہیں، سب افغانستان لوگ سوچتا ہے کہ سرکار چلانا طالبان کے بس نہیں۔ ہمارے اسلام میں طالب ایک مسجد میں ایک مولوی ہیں جو مسجد کے بڑے لیڈر ہیں، بڑے ہیں، ملا ہیں جو اذان دیتا ہے، یا اگر مولوی نہیں ہے تو ملا کام کرتے ہیں، اور ملا کے نیچے جو ہے اس کو طالب کہتے ہیں۔ اسلام میں طالب کا جو کام ہے مسجد میں، اس کا کیا کہ وہ آ جائے سرکار چلانے میں یا کوئی ایک کنٹری میں چلانے میں، اس کے بس نہیں ہے۔ اس سے پھر میں ہندوستان سرکار سے اور سب دنیا سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سوچے، اور افغانستان لوگ ابھی پریشان ہیں بہت۔ آپ بتا رہے ہیں کہ جو یہ باتیں چل رہی ہیں تو بیسیکلی یہ ابھی بھی طالبان سے ہی ڈیل کر رہے ہیں۔ ندرن الائنس کو کن لوگوں نے ڈائریکٹلی اپروچ کیا ہے؟ جیسے ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی روس کی کہ جو ابھی جو ندرن ریزسٹنس بنا ہے اس کا خاص ٹکنے کا چانس نہیں ہے۔ تو ایک طرح سے کیا میں یہ سمجھوں کہ وہ لوگ ابھی بھی چاہے وہ امریکہ کے پریشر کے انڈر ہو پر ریکگنائز نہیں کر رہے ہیں، اور ابھی بھی وہ طالبان کے ساتھ ہی پرسسٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ بھئی کسی طرح سے یہ سدھر جائے؟ تو ہو نہیں سکتا جیسا آپ بتا رہے ہیں، مگر وہ پرسسٹ کیے چلے جا رہے ہیں۔ کن کنٹریز نے ندرن الائنس کی طرف جھکاؤ دکھایا ہے؟ یہ میرا سوال ہے۔ ناردرن الائنس کے مقصد یا پروگرام لڑائی نہیں ہے۔ شروع سے جب ناردرن الائنس بن گیا، ناردرن الائنس کا یہ بات تھا کہ آ جائیں ایک اچھا سرکار بناتے ہیں مل کر،
جیسا دوحہ میں بات چیت کے دوران اسی طرح بات نہ اس طرح پروگرام تھا پروٹوکول تھا کہ مل کر ایک اچھا سرکار بن جائے کہ یہ لڑائی ختم ہو جائے گی، تو طالبان اس کو خلاف کام کیا آیا، وہ اشرف غنی بھی بھاگ گیا، وہ ایک سازش تھا. تو ناردرن الائنس لڑائی شروع نہیں کیا. ناردرن الائنس ابھی بھی کہتے ہیں کہ آج اب بات چیت کرتے ہیں، ایک اچھا سرکار بناتے ہیں، مل کر بناتے ہیں، مل کر کام کرتے ہیں، ایک دوسرے کی عزت کرتا ہے. تاجکستان بھی بولتا ہے، سارا دنیا بھی بولتا ہے، مانتا ہے ناردرن الائنس کا بات. تو اسی وجہ سے کہ امریکہ میں ناردرن الائنس کے لیے ایک آفس کھولنے کا ادھیکار دیا. ابھی اچھا سارا دنیا میں اگر ناردرن الائنس کے حق میں یا افغانستان لوگ کے حق میں جو ناردرن الائنس اس کی لڑائی میں شروع کیا ہے، اس لڑائی میں کوشش کر رہا ہے کہ افغانستان کے حق کے لیے وہ لڑے. سارا دنیا میں اگر پروسیس ہوتا ہے، لوگ اس کو ایکسپٹ کرتا ہے، پشتیبانی کر رہا ہے. اور ایران بھی بار بار اسی طرح پروگرام کیا. ایک بار کچھ بڑے لیڈر ناردرن الائنس کے طرف سے گیا ایران میں، بات چیت ہو گیا. متقی جو خارجہ وزیر منسٹر ہے طالبان کا وہ گیا تھا، کچھ بڑے لیڈر گیا. تو ابھی مشکل یہ کہ سارا دنیا ناردرن الائنس کے حق میں ہے، کوشش کر رہے، زوردار کوشش نہیں. میرا یہی تھا. تو اگر بیسیکلی اسٹرانگ آپ کی اسٹرانگ کوئی اس طرح کوشش نہیں کرتا ہے کہ ہاں بھائی میں آپ کے ساتھ ہوں، اور افغانستان لوگ کے بارے میں دنیا ایک اپنی ڈوبیس ایٹیٹیوڈ کوشش لے. میں ہے. طالبان، میں نے بولا طالبان آتنکواتی میں راستے لانا بہت مشکل ہے. ابھی تو بھی پھر میں 2 دن پہلے میٹنگ تھا ہمارے طرف سے، ناردرن الائنس کی طرف سے. پھر یہ پروگرام ہو گیا کہ آج اب بات چیت کرتے ہیں. بار بار میں ہر دن ٹی وی چینل میں ہوں، میں طالبان بڑے لیڈر اگر ٹی وی میں ہیں، میں ان لوگوں کو بولتا ہوں کہ لڑائی ایک حل کا ذریعہ نہیں ہے، لڑائی کام کا آخر نہیں. لاسٹ میں ہم نہ آپ جیت سکتا ہے نہ ہم جیت سکتے. آج اب بات چیت کرے، بار بار ریکویسٹ کرتے، یہ لوگ نہیں مانتا ہے، یہ بس اپنی پروگرام میں آگے جاتا ہے، اور وہی لڑائی وہی دہشت ہر دن افغانستان لوگوں کے اوپر ظلم. نہ دنیا کا بات مانتا ہے. ابھی کل جنیوا میں میٹنگ تھا، وہ ایک پرائیویٹ میٹنگ تھا، ایک کن کا سرکاری میٹنگ کن کا میٹنگ تھا؟ تھا. طالبان اور جنیوا میں کچھ طالب لوگ تھے. جنیوا میں ایک دونوں لوگ انوائٹ کیا تھا طالبان بڑے لیڈر کا. سرکاری بیٹھک نہیں تھا. اور ادھر پھر لوگ ریکویسٹ کیا کہ ہم افغانستان لوگ کے بارے میں سوچا ہے، آپ بدل دیجئے یہ طریقہ جو اختیار کیا ہے، ایک اچھا سرکار بنانے میں کوشش کریں. جتنا دنیا کوشش کریں، طالبان اپنی ضد میں ہے، وہ اپنا جی کام کرتا جی. ہے، نہ دنیا سے سنتا ہے اور نہ افغانستان لوگ. تو ایک طرح سے آپ کی پوری بات کا میں سار اگر نکالوں، اس وقت بہت ضروری ہے کہ پولیٹیکل ڈپلومیٹک لیول پہ ناردرن الائنس کو ایز لیجیٹیمیٹ ریپرزنٹیٹیو افغانستان کا ریکگنائز کیا جائے، اور اس طرف بڑا ایک دو طرفہ رویہ رہا ہے پورے کنٹریز کا. مطلب ایک طرح سے ایک طرف وہ طالبان سے بھی بات کر رہے ہیں، اور دوسری طرف تھوڑا حامی وہ ناردرن الائنس کے ساتھ بھی بن رہے ہیں، جو نہیں چلے گا. بیسیکلی ایک فرم پولیٹیکل ڈپلومیٹک ریکگنیشن ناردرن الائنس کو ایز ریپرزینٹیٹیو پرتیندھی افغانستان کے لوگوں کا یہ ماننا ضروری ہے، یہ افغانستان کے ہت میں ہے. تو یہی بیسیکلی آپ کی بات کا سار ہے. آپ نے ڈسکرپٹیولی یہ تو بتایا کہ جو جنتا کی جو افغانستان میں دشا ہے، مانوی استھتی ہے وہاں، جو ہیومینیٹیرین کرائسس ایک کریٹ ہوا ہے، بہت دکھد ہے، بہت وچلت کرنے والی. کافی فوٹیجز بھی آتی رہتی ہیں جو کافی ڈسٹرب کرتی ہیں، اور آپ بتا رہے کہ حالت میں کوئی بدلاؤ بھی نہیں آیا ہے. ایڈ، انٹرنیشنل ایڈ بھی کیا آ رہی ہے؟ اس سے کچھ فرق پڑ رہا ہے؟ بیکاز اگر کوئی ایڈ دے بھی تو وہ ظاہر ہے وہ طالبان کے پاس ہی جاتا ہے، پر کوئی سدھار ہے اس میں پرٹیکولرلی میڈیکل فیسلٹیز میں، فوڈ، کھانا پرووائڈ کرنے میں، رسد پرووائڈ کرنے میں کوئی ایک وہ ہے دیکھ ایک بات امپروومنٹ؟ میں بھول گیا کہ کچھ دن پہلے، ایک ہفتہ پہلے امریکہ یہ اعلان کیا کہ ابھی پولیٹیکل ڈپلومیٹک ناکام ہو گیا.
जितना डिप्लोमेटिक का रास्ते से दुनिया कोशिश कर रही ये नाकाम हो गया। अच्छा। अभी मैं सोचता हूँ कि अमेरिका और नेटो कोई और प्रोग्राम के सोचने में बिजी होगी कि दूसरा रास्ता, अगर किसी डिप्लोमेटिक कोशिश नहीं मानता है उसके साथ क्या करना पड़ेगा, और हर दिन उधर जुल्म हो रहा है। अभी अगर आप देख लिया कि अगर हिंदुस्तान हेल्प किया तो वाघा बॉर्डर जो हेल्प गया कई बार पर हिंदुस्तान कोशिश किया, उसको भी पाकिस्तान जाने नहीं देता है। अगर किसी और मुल्क भी हेल्प कराने के में कोशिश करते हैं, वो भी इजाज़त नहीं देता है। लोग अफ़गानिस्तान के अंदर इतना परेशान हो गया कि अब मेरे ख़्याल में कई बार वीडियो शेयर किया है आपके साथ। लोग अपनी मैंने एक बात भूल गया कि मैंने मुझसे भूल गया। अमेरिका करीब 1 हफ्ते से पहले एक ऐलान किया कि जो डिप्लोमेटिक कोशिश था अभी ये नाकाम हो। अगर एक आतंकवादी के ग्रुप के साथ 6 महीने या उसके पहले भी दुआ में जो बातचीत हो रहा था, अगर डिप्लोमेटिक कोशिश नाकाम हो जाता है तो उसके बदले में और ज़रिया सोचना पड़ेगा। मैं सोचता हूँ कि अमेरिका और नेटो कुछ और सोच में बिजी होगी। अगर आप देख लिया कि अगर हिंदुस्तान हेल्प किया, पाकिस्तान जाने नहीं देता है। अगर किसी और मुल्क हेल्प करता है वो भी इजाज़त नहीं देता है। अभी यूनाइटेड नेशनल की तरफ से बहुत ज़्यादा डॉलर गया अफ़गानिस्तान में। अफ़गानिस्तान में अगर डॉलर आ गया, अफ़गानी करेंसी नहीं है, तो उसको बदलने में एक प्रॉब्लम आ गया है। लोग परेशानी की वजह से, भूख की वजह से अपनी औलाद को बेचने में मजबूर हो गए। अफ़गानिस्तान का लोग का हालात इस तरह है। लोग घरों में बंद हैं, कोई सैलरी नहीं है, कोई आमदनी नहीं है। अगर एक परिवार में पैसा नहीं है, वो क्या खाए, वो क्या करे? वो डर की वजह से किसी का बोलने में हिम्मत भी नहीं है। तो और क्या अमेरिका करना? इनको ब्लैक लिस्ट करे, इसकी बजाय वो दोहरा रवैया इख्तियार किए हुए है। यही हिपोक्रेसी एक तरह से, क्योंकि बोला जा सकता है कि वो दिखा कुछ रहे हैं पर एक्चुअली तालिबान उन्हीं के फायदे हैं। तो एक तभी वो साजिश है। एक जी है अगर जी जी। ब्लैक लिस्ट किया है, अभी 17 लोग उस ब्लैक लिस्ट में अफ़गानिस्तान तालिबान के सरकार में हैं। होम मिनिस्टर अभी ब्लैक लिस्ट में है। वो इसी तरह बहुत सारे लोग हैं कि ब्लैक लिस्ट में और अभी काबुल में बैठा है। अमेरिका को मालूम नहीं है। अमेरिका उसको अरेस्ट नहीं कर सकता है। ओसामा बिन लादेन को किस तरह अरेस्ट किया ना? ये एक साजिश है। अमेरिका जानबूझकर ये लोगों को रखा है। अजीब किस्म एक खेल अफ़गानिस्तान लोग के साथ हो रहा है, और अफ़गानिस्तान लोग का अधिकार भी नहीं, ताकत भी नहीं, पैसा नहीं। देखो अगर एक परिवार एक मुल्क के पास पैसा ना हो, उसका बिल्कुल हिम्मत भी नहीं है। लोग भूख की वजह से बाहर नहीं निकल सकता है। वो डरते डर की वजह से अभी आवाज़ नहीं निकल सकती। अभी तालिबान ज़्यादा से ज़्यादा 1 लाख लोग के साथ ज़्यादा भी नहीं है, और 35 मिलियन को ये दबा। कब्जे में लिया है। क्या है कि उसके पास तोपक है, हथियार है, आतंकवाद है, ये ज़ालिम है। ज़ालिम के ज़ुल्म के डर की वजह से लोग अपनी आवाज़ नहीं निकालते। अब मेरा यकीन नहीं मानते कि मैं जो टीवी चैनल में बात करता हूँ, इंटरव्यू करता हूँ, हर दिन 1 की 2 अफ़गानिस्तान टीवी चैनल के साथ मैं इंटरव्यू करता हूँ उधर तालिबान में। जो मैं बोलता हूँ अभी 35 मिलियन लोग जो अफ़गानिस्तान लोग हैं, वो सब मुझे बोलता है कि शेरज़ाद साहब तुम हमारा आवाज़ बन चुका है। मैं अकेला मीडिया में इन लोगों के खिलाफ, जो मैं अभी अच्छा सेफ भी नहीं हूँ इंडिया में, फिर भी मैं नहीं डरता हूँ। अफ़गानिस्तान सारा टीवी चैनल मुझे फ़ोन करता है, इंटरव्यू में इनवाइट करता है, मैं इंटरव्यू करता हूँ। जो उन लोगों का परेशानी मैं दुनिया को बोल दिया है 6 महीने में, इंटरनेशनल टीवी भी फ़ोन करता है, मैं जितना परेशानी मैं मीडिया में बोला है, सोने वाला कोई नहीं। मेरा अगला सवाल सैन्य स्थिति को लेकर है, मिलिट्री सिचुएशन को लेके। आपने ज़िक्र किया था कि जो अमेरिका की जो चाल रही है कि उनको मतलब ब्लैकलिस्ट तो कर रहे हैं मगर इनको हटा नहीं रहे हैं, और वो हो सकता है अमेरिका इस फिराक में है कि वो वापस अफ़गानिस्तान पे अटैक करे, क्योंकि वो किसी हालत पे अपने बेस नहीं छोड़ना चाहेगी, फिर तो वो चाइना के लिए खुला मैदान हो जाएगा। तो इन 2 पावर्स के, चाइना और अमेरिका के अपने स्टेक्स हैं।
تو وہ ان کو لوگوں سے کوئی لینا دینا ہے نہیں، ان کو بس افغانستان کو یوز کرنا ہے، یہ آپ نے بولا تھا۔ تو کئی فوٹیجز بھی آئی ہیں چھوٹ پھوٹ لڑائی کی، بارڈرز پہ شیلنگ کی، جو ایک تو ویڈیو جو آپ نے مجھے بھیجی تھی، تو جو طاقتیں شریک ہیں افغانستان کی موجودہ استھتی میں پرستھتی میں، ان کا تب سے لے کر اب تک حال فی الحال میں ملٹری مووز، فوجی چالیں داؤ پیچ کیسی رہی ہیں، خاص کر پاکستان اور چائنا کی؟ اور پاکستان چائنا تو اپنی تعلقات وہ اپنا جگہ، اور اگر افغانستان کے حساب سے بولے تو یہ طالبان سب پاکستان کے ساتھ ہے، اور اس کا اختیار پاکستان کے ساتھ۔ ابھی پاکستان کئی 2 مہینے میں ایک اور کھیل شروع کیا ہے طالبان کے ساتھ، نیا کھیل۔ جب سے طالبان آیا افغانستان میں، سب دنیا نظر ہو گیا پاکستان کے اوپر۔ دیکھ لیا کہ پاکستان ISI چیف گیا، آرمی گیا، پرائم منسٹر بار بار افغانستان گیا، بہت کوشش کی۔ یہ سب دنیا کا نظر پاکستان کی طرف ہو گیا، پاکستان اپنی پورے دنیا کے نظر میں گر گیا۔ یہ پاکستان ابھی کوشش کر رہا ہے کہ دنیا کو دکھانے کے لیے کہ ہم طالبان کے ساتھ ابھی خلاف ہو گیا، نیگوشیٹ کر رہے دشمنی ہو گیا۔ ہیں۔ اچھا اچھا۔ جو بارڈر میں ایک دیوار لگایا تھا، دکھانے کے لیے اس کو کچھ طالبان ہٹایا اور پاکستان کے خلاف بات کر دیا۔ دنیا کو دکھانے کے لیے دیکھا دیا کہ ہم ابھی طالبان سے ڈرتا ہے، طالبان ہمارے لیے بھی خطرہ ہے، اس لیے کہ ادھر بھی تحریک طالبان پاکستان TTP پاکستان ہے۔ ایک 2 مقصد تھا پاکستان کا، ایک دنیا کو دکھانے کے لیے کہ ہم طالبان کے سپورٹ میں نہیں، ابھی طالبان کے ساتھ ہمارا بھی دشمنی ہو گیا ایک۔ دوسرا، افغانستان لوگ جو طالبان کے ساتھ نہیں ہے، طالبان سے نفرت کرتا ہے، اور پھر دوسری بات یہ کہ افغانستان لوگ پاکستان کے ساتھ بھی نفرت کرتا ہے۔ جو پاکستان کا دشمن ہے، افغانستان لوگ اس کو ساتھ دیتا ہے۔ ابھی افغانستان لوگ کو اعتبار رکھنے کے لیے یہ کام کیا کہ، اور طالبان بار بار بولتا ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ خلاف ہو گیا، دشمنی شروع ہو گیا، پاکستان بھی بولتا ہے، شکوہ شکایت کرتا ہے۔ ایک کھیل ہے پاکستان ISI کا کہ ایک تو افغانستان لوگ انٹرسٹ ہو جائے گی طالبان کے ساتھ، اور دوسرا دنیا کو دیکھا دیجیے کہ کہ ہم طالبان کے ساتھ ابھی دشمن ہو گیا، تاکہ دنیا طالبان سرکار کو ایکسپٹ کرانے میں آگے جائے۔ اور یہ کھیل افغانستان لوگ جانتا ہے، دنیا بھی جانتا ہے، پاکستان اسی طرح کھیل بہت کیا ہے۔ پاکستان جیسا اگر ایک ٹورسٹ بناتا ہے، وہ ٹیررسٹ گروپ کو کہاں کس طرح استعمال کرے اس کو بھی اچھی طرح آتا ہے، کب اس کو ختم کر ہو جائے گی وہ بھی اس کا کھیل آتا ہے۔ اسی کہ ایک ماسٹر ہے آتنکواتی پالنے میں، ابھی اس کا بڑے فیکٹری جو ہے، کاروبار جو ہے پاکستان کے پاس، یہ ٹورزم ہے، اور ٹورسٹ پالنا، ٹورسٹ ختم کرنا، ٹورسٹ کو کس طرح استعمال کرنا، پاکستان بہت بہت آگے ہے، اور ماسٹر ہے، اچھی طرح سمجھتا ہے۔ اور اسی طرح ایک کھیل شروع کیا ہے، اگر بادر میں کچھ لڑائی ہے، یہ سب ایک سازش ہے، دکھانے کے لیے ہے۔ سچ بات یہ ہے کہ طالبان کا ابھی بڑے لیڈر، طالبان کا پریوار پاکستان میں۔ کچھ خبر وہ ایران سائڈ سے بھی تو شیلنگ کی آئی تھی ویڈیو کی۔ ہاں، میں نے بھیجا تھا وہ۔ جی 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 جی۔ دیکھیں، طالبان کے پاس ابھی پیسہ ہے نہیں۔ جب سے طالبان پاور میں آیا، افغانستان کے اندر ڈرگس کا کاروبار بڑھ گیا۔ یہ باتیں میرے لیے بہت پریشانی وہ کیا ہے پہلے بھی، ابھی بھی میں جو بولنے والا ہوں ہو سکتا ہے اور پریشانی ہو جائے گی، میں نہیں ڈرتا ہوں، جو سچ ہے میں بولتا ہوں۔ میں 2 سال پہلے، 3 سال پہلے بولا، 4 سال پہلے اسی انڈیا میں بولا کہ ڈرگس آتا ہے افغانستان سے، اور ڈرگس کے پیچھے طالبان ہے، ڈرگس کا پیسہ لاس جاتا ہے طالبان کے پاس۔ اگر ہندوستان میں ڈرگس کا کام ہوتا ہے، کسی لوگ اگر ہر کسی اسی کام میں ہے، اس کا رشتہ طالبان کے ساتھ ہے۔ یہ بات میرے لیے بہت پریشانی ہو گیا، بہت زیادہ پریشانی کہ میں ابھی اسی شو میں نہیں بتا سکتا۔
میرا सीधा जीना यूथ को आराम किया. सीधा यूथ मैं खुद पॉपुलेशन पुलिस को का हेल्प किया. कई लोग जो ड्रग्स का कारोबार किया था, मैं इंफॉर्मेशन दिया. उल्टा मैं परेशान हो गया. हिंदुस्तान सरकार अभी तक मुझसे नहीं पूछा कि भाई तो अच्छा काम किया, क्यों तुम परेशान हो. तालिबान के पास ड्रग्स हैं और ड्रग्स का स्मगलिंग होता है ईरान के रास्ते. उधर बादर में अगर लड़ाई हुआ था, जो मैंने वीडियो भेजा, वो ये स्मगलर लोग ड्रग्स के मामले में आपस में लड़ाई, कुछ बड़ी बात नहीं था. और अभी जो कल प्रोग्राम था, जो पानी, देखो हिंदुस्तान कितना खर्चा किया, एक डैम बनाया सलमा के नाम, 2 साल करीब 3 साल पहले बहुत खर्चा किया, एक बिजली का डैम बना दिया. हमारा पास पानी बहुत है. अभी उसी पानी को फिर से डीजल के बदले, पेट्रोल के बदले तालिबान छोड़ दिया ईरान के. जो आज रात में इसी बात के लेकर मेरा इंटरव्यू था. तालिबान ईरान के साथ, ईरान से भी पैसा लेता है. वो तालिबान कभी भी अफगानिस्तान लोग के बारे में नहीं सोचता है. अफगानिस्तान लोग को परेशान करने में सोचता है. अफगानिस्तान को बर्बाद करने में सोच में है. उन्हें मतलब ही नहीं होगा. एक और चीज थी कि जो मिलिट्री बेसिस जो बिकॉज सोल्जर्स भी काफी हद तक जो पहले की नेशनल आर्मी थी वो भी विड्रॉ कर गए हैं, तो अभी फिलहाल मिलिट्री बेसिस किसके कंट्रोल में है? तालिबान के कंट्रोल में है कि कुछ पाकिस्तान के कंट्रोल में भी है? और कुछ नए बेसिस बनाने के पाकिस्तान और चाइना के कोई प्लान्स हैं, कोई मूव्स हुए हैं उस तरफ? अमेरिका तो निकल ली, अमेरिका तो निकल ली, अमेरिका निकल गई. जो अमेरिका के पास एक बहुत बड़ा बेस था बगराम के नाम से, उधर पाकिस्तानी आर्मी अभी भी है, चाइना आर्मी अभी भी है, छुप के, किसी को इजाजत नहीं आगे जाने. सारा इसका मिलिट्री. अंदेशा है कि चाइना भी वहां है, ऑलरेडी पहुंच हाँ चुके हैं. हाँ हाँ हाँ, मैं खुद शेयर किया इसी मीडिया ग्रुप में जो हिंदुस्तान मीडिया के साथ है, मैंने खुद शेयर किया. लोग बहुत देखा था कि अंदर अंदर पाकिस्तानी मिलिट्री है. अभी देखो, मैंने पहले बता दिया कि तालिब जो है, तालिब का काम मस्जिद में, जो मस्जिद काम करने वाला लोग, उसका सरकार चलाना नहीं आता है, उसको जहाज चलाना नहीं आता है, उसको सरकार चलाना, उसका एजुकेशन या टेक्नोलॉजी क्या पता उसको. अभी सारा जितना सर्वर है अफगानिस्तान टेक्नोलॉजी में, ये सब कंट्रोल होता है आईएसआई के जरिए. आपको याद सारा इख्तियार दो ग्रुप. एक बड़े भाई जो है आईएसआई, वो अब काबुल के अंदर अभी बेटा है. काबुल सीरीना एक होटल है, बहुत नामदार होटल है अफगानिस्तान में, काबुल में, सिटी में. उधर दूसरा फ्लोर जो है, सब आईएसआई ऑफिसर उधर बेटा है, सब कंट्रोल उसके हाथ में. आईएसआई के नीचे जो आईएसआई का भरोसा है तालिबान के अंदरूनी में, हक्कानी नेटवर्क के ऊपर है. अभी सारा इख्तियार हक्कानी नेटवर्क है लोगों के सामने, और पर्दे के पीछे आईएसआई. जो फिर उसके बाद मुला बरादर है, जो अभी पश्तूनों के बीच दो ग्रुप है, दो कौम है, बड़े कौम जो है दो है, एक गलजाई, एक दुरानी. आप भी सुना है, ये तारीख में दुरानी और गलजाई का लड़ाई था. जो अहमद शाह बाबा जमाने में, अहमद शाह बाबा खुद एक दुरानी था, उससे पहले दुरानी और गलजाई कौम का 200 साल से ज्यादा आपस में लड़ाई था, अभी तक है. पाकिस्तान भी जो सपोर्ट करे वो गलजाई कौम का जो हक्कानी नेटवर्क है, इसका सपोर्ट में. दुरानी कौम अभी कुछ और लोग, रूस, ईरान या चाइना, इसका सपोर्ट में, उसका पावर ज्यादा नहीं. अभी सब इख्तियार, सब मिलिट्री इख्तियार हक्कानी नेटवर्क के पास है, और पीछे आईएसआई, चाइना भी है इसके में. आपको याद होगा इस बारे में पिछली बार भी बात हुई थी कि अफगानिस्तान में जो डामाडोल स्थिति है और जो अंतर्राष्ट्रीय समीकरण, इंटरनेशनल पावर्स की जो इक्वेशन है, खासकर ये आईएसआई की जो आपने बात बताई उसको लेके कि जिस तरह से वो लोग घर कर रहे हैं एक तरह से अफगानिस्तान में, उससे इंडिया पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
अभी तक क्या कोई भी संकेत आपको मिले हैं भारत की ओर से इस स्थिति में सक्रिय रूप से एक अपना प्रभाव डालने की, प्रोएक्टिवली सिचुएशन को मैनेज करने की? और अगर नहीं, तो आपके मुताबिक क्या नुकसान हो रहा है फिलहाल भारत को? दिन-दिन जैसे पाकिस्तान अपने पैर जमाए जा रहा है, तो इन्वॉल्व ना होने से क्या नुकसान हो रहा है भारत को? खासकर हमारे बॉर्डर्स को लेके, जो पिछली बार ये भी बात हुई थी कि किस तरह इसका स्पिल ओवर इफेक्ट इंडिया पे पड़ेगा। एक तो ड्रग्स को लेके, फिर टेररिज्म वापस शुरू हो गया है कश्मीर में, और दूसरा रीजनल पावर इक्वेशंस में, और तीसरा इंडिया के खुद परस्पर संबंधों में म्यूचुअल कमिटमेंट्स को लेके, जो आपने बोला कि पानी तो हमने वो सब बनवा दिया पर वो गया सारा ईरान। तो बेसिकली क्या नुकसान इंडिया को हो रहा है, जिस तरह से मतलब कि हम अभी नॉन कमिटल हैं उस चीज को, आपके मुताबिक क्या नुकसान हमको हो रहा है, हमको एज अ नेशन? अब मैं सिर्फ इंडिया की तरफ से आपसे ओपिनियन चाहती हूँ। मैं एक बार एक इंटरव्यू में बोला कि जब जब से तालिबान आया अफगानिस्तान में, पाकिस्तान अपने आप को बहुत इस्माइल खान समझता है। मैं जब से तालिबान अफगानिस्तान में आया, बार बार मैंने बोला है कि ये तालिबान कभी भी हिंदुस्तान का लिए खतरा बन सकता है। सोच लिए, अपनी बारे में सोच लिए, पहले अपनी खातिर तालिबान का मुकाबला करे, फिर अफगानिस्तान लोग के खातिर अपने बारे में सोचे कि पाकिस्तान इसी तालिबान को कश्मीर में हिंदुस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। अभी छोटा सा मिसाल देता हूँ कि 2-3 दिन हिजाब के नाम से इंडिया में क्या हो रहा है, इसके पर्दे के पीछे क्या है। मैं कल एक टीवी चैनल में इसी तरह साफ साफ बोला कि पर्दे के पीछे क्या है, क्यों? जिसी तरह हिजाब पहना के 2 आंखें देख रहे हैं, हिजाब का भी एक उसूल है। इसी बुर्का कभी कुरान में बुर्का नहीं आया। हाँ ठीक है, बोला है पर्दा वो करो, पर्दा पर्दा करने में ठीक है, और पर्दा पर्दा करने में भी एक उसूल रखा है कुरान में। कुरान में नहीं बोला है कि बस 2 आंखें अपने चेहरे पर कुछ छुपा दो, घर में बैठो, लेडीज को इस तरह नहीं बोला है। पैगंबर मोहम्मद, हजरत मोहम्मद जो था, उसका पहले बीबी बिजनेस कर रहा था। अभी पैगंबर की बीवियों के नाम से बहुत हदीस आया है। अगर वो उसी तरह है, अभी अभी 14 साल बाद हमारे लिए क्यों इतना पाबंदी? और कुरान बोला है कि जमाने के साथ आगे चलो। उस टाइम जहाज नहीं था। मैंने कल एक इंटरव्यू में बोला कि ठीक है, अगर सब चलते कि चलो पैगंबर ये काम नहीं किया, मैं भी नहीं करता हूँ, पैगंबर वो काम किया, मैं वही करता हूँ। पैगंबर के दौर में तो जहाज नहीं था, तो क्यों जिनेवा में जहाज में गया? जिस तरीके में पैगंबर गया था तो उसी हिसाब से चलो, तो क्यों जहाज में गया? पैगंबर के दौर में तो मोबाइल भी नहीं था, क्यों हम अभी तुम्हारा हर किसी के हाथ में आईफोन आईफोन 13 मोबाइल है, क्यों अपने आप को बदल दो पहले। इसी तरह बुर्का पहना, बुर्का पाकिस्तान का कल्चर है, अफगानिस्तान का नहीं है। और अगर 2 आंखें देख रहा है, वो उसी उसी तरह हिजाब भी कुरान में नहीं है। कुरान में आया है कि पर्दा करो, 2 हाथ यहाँ से और मुंह जो है यहाँ, और नहीं बोला है कि बिल्कुल आंखें भी बंद कर। अगर किसी करती है अपनी मर्जी में करो, मत बोलो कि कुरान में आया, कुरान में नहीं आया। बहुत सारे लोग बेसिकली कल में उसी का कल्चरल इफेक्ट इंडिया पे आ रहा है, और अदरवाइज स्ट्रेटेजिकली इंडिया को क्या डेंजर है, ये मेरा सवाल है कि जो हम अभी भी इस सिचुएशन में अपने आप को बहुत प्रोएक्टिवली नहीं ला रहे हैं, और पाकिस्तान तो पूरा अपने जड़ फैला रहा है, तो इससे क्या नुकसान है इंडिया को अगर सीधे एक तौर पे? 2-3 या कई कंट्री तालिबान को सरकार को एक्सेप्ट किया, उसके बाद जो मुझे मालूम है वो मैं बोला है भी कि जब तालिबान आया अफगानिस्तान में और पंजशेर था, पंजशेर के लड़ाई में तालिबान और पाकिस्तान आईएसआई के साथ एक डील हुआ कि तालिबान परेशान था पंजशेर की वजह से, बोला हम पंजशेर में लड़ाई करते हैं, आप हमारे लिए कश्मीर में लड़ाई। अभी अगर कश्मीर में कुछ ज्यादा बात नहीं है, ये जब तक है कि तालिबान को सरकार को एक कुछ कंट्री एक्सेप्ट करे। अगर वो एक्सेप्ट हो गया, उसके बाद तालिबान फ्री होता है, सब तालिबान को कश्मीर के
हिसाब में इस्तेमाल कर रहे हैं इन्फिल्ट्रेट पाकिस्तान, करेंगे। और ये अगर उधर इस्तेमाल हो गया तो आप सोचिए कि हिंदुस्तान कितना परेशान है। अभी मैं एक बार मुझे किसी चैनल वाला फ़ोन किया कि तालिबान रिक्वेस्ट किया है कि जो फ्लाइट है, फ्लाइट स्टार्ट हो जाएगी। मैंने बोला अगर फ्लाइट स्टार्ट हो गया, आपको मालूम है कि कितना टेररिस्ट लोग, कितना आतंकवादी, पाकिस्तान आतंकवादी और जैश मोहम्मद, लश्कर तैयबा, ये लोग को अफगानिस्तान का पासपोर्ट मिला है। हमारा जो पासपोर्ट ऑफिस है, हफ्ते में एक दिन बस अकेला ये लोगों के लिए खुला है और यही लोग को पासपोर्ट देता है। अभी ना जाने कितना पाकिस्तानी अफगानिस्तानी पासपोर्ट लिया है, अफगानिस्तानी डॉक्यूमेंट लिया है। अगर कल वही लोग आया, अफगानिस्तानी के नाम में आया हिंदुस्तान और इधर ब्लास्ट किया, कुछ किया, इसी वजह से मैंने मशवरा दिया कि अभी मैं नहीं सोचता कि इंडिया के फायदे में होगा कि फ्लाइट दोबारा स्टार्ट हो। तो हिंदुस्तान, मैंने फिर भी बोलता हूँ, हिंदुस्तान अपनी बारे में अगर सोचता है, पहले अपनी बारे में सोचे, बाद अफगानिस्तान के बारे में। अगर हिंदुस्तान भी रिश्ता जोड़ दिया तालिबान के साथ, हिंदुस्तान के लिए खतरा है। बहुत बड़ी मेरी ये बात रिकॉर्ड कीजिए, अगर रिश्ता जोड़ दिया, जब परेशानी हो गया तो ये मेरी ये बात याद रखिए, कभी दोस्त नहीं बन सकते। शहजाद जी, आपने पिछली बार जिक्र किया था कि अफगानिस्तान में एक बहुत बड़ी युवा आबादी है, यूथ पॉपुलेशन है, जिसको संगठित एकजुट किया जा सकता है, उन्हें सशक्त करके, प्रशिक्षित कर, मतलब ट्रेन करके और हथियारों से तैयार किया जाए अगर, तो तालिबान खड़ा नहीं रह सकता उनके आगे। दूसरी ओर जो भूतपूर्व पहले की जो अफगान नेशनल आर्मी थी, उनके सैनिक भी विड्रॉ करके कुछ घाटियों में, वैलीज जो नदर्न अलायंस के कब्जे में है, वहां एकत्रित होकर, एकजुट होकर पुनर्गठित हुए हैं, रीग्रुप किए हैं। बेसिकली इन्हीं दो एलिमेंट्स को लेकर रेजिस्टेंस तैयार हो सकता है, बशर्ते उन्हें माली मदद मिले, मटेरियल और मिलिट्री असिस्टेंस मिले। इस प्रोस्पेक्ट को लेके मेरे कुछ सवाल थे। सबसे पहले तो ये कि हम पकड़ के चल रहे हैं कि ये आएंगे और पूरी अफगानिस्तानी जनता इनके साथ खड़ी हो जाएगी। ये संभावना कितनी वास्तविक है, कितनी रियलिस्टिक है? कि जो नदर्न रेजिस्टेंस है, वो जब उन्होंने उनको खदेड़ना शुरू किया तो अफगानी जनता भी उनके साथ होगी, क्योंकि कुछ जातीय समीकरण है, जो ट्राइबल लॉयल्टीज हैं अफगानिस्तान के अंदर। आपने खुद ही बताया कि जो हक्कानी है वो बेसिकली वो आईएसआई के कंट्रोल में है। तो जैसे कि कहा जाता है कि नदर्न रेजिस्टेंस बेसिकली ताजिक लोगों का को रिप्रेजेंट करता है, तो सारे अफगान उनके साथ हो ना हो, इस पे क्या कहेंगे आप? देखिए, अगर अभी तालिबान के खिलाफ अफगानिस्तान लोग इकट्ठा हो जाता है तो इनका अगर कोई सपोर्टर न हो तो मुश्किल है। अभी से नहीं, जब तालिबान का नेटवर्क बन गया 2000 से पहले या 2001 में आया, 1996 में आया, 2001 तक, उसी टाइम भी अफगानिस्तान लोग तालिबान के खिलाफ था, तालिबान को किसी एक्सेप्ट नहीं कर सकता था। एक पश्तून लोग जो है, पश्तून कौम जो है, वो पश्तून कौम में कुछ लोग है कि तालिबान के सपोर्ट में हैं, वो भी सब पश्तूनों तालिबान के सपोर्ट में नहीं है, अभी मजबूरी से है। अभी अभी जब फिर आया लास्ट में, सब पश्तून लोग अभी तालिबान के सपोर्ट में है, उसी टाइम नहीं था। और अगर अभी भी है, मजबूरी की वजह से है, इसी के दूसरा रास्ता नहीं, चॉइस नहीं है, कोई सपोर्टर नहीं है। अकेला नॉर्दर्न अलायंस है, उज़्बेक लोग, ताजिक और हज़ारा, ये सब अगर तालिबान के मुकाबले में खिलाफ हो गया, इसका सपोर्टर नहीं है, ये एक परेशानी। अगर दुनिया, हिंदुस्तान या पूरा दुनिया नॉर्दर्न अलायंस और इसी तरह लड़ाई का सपोर्ट हो जाए, वो होगी, तो और लोग भी आता है इसी सपोर्ट में, नॉर्दर्न अलायंस में आता है, दिन ब दिन एक अच्छा काम हो जाता है। और मैं सोचता हूँ कि अगर इसी तरह काम हो गया, एक साल क्या कि 2-3 महीने में तालिबान आए, तो तालिबान है। अगर उज़्बेक, बिकॉज़ वो प्राइमरीली अगर नदर्न रेजिस्टेंस को उज़्बेक और
ताजिक बेसिकली रिप्रेजेंट कर रहे, मतलब देखा इस तरह से जाता है। तो सपोज एक फाइट बैक हुआ भी और वहां से भी फाइट बैक हुआ कि मेरे सारे अफगान उनके साथ खड़े नहीं हुए, तो एक सिविल वॉर वाली सिचुएशन नहीं हो जाएगी फिर? तो वो जो एंटिसिपेट किया जा रहा है कि उनके उनके आने के साथ ही साथ तालिबान से सब लोग जो ऑलरेडी बहुत परेशान है वो लोग सब तालिबान के खिलाफ खड़े हो जाएंगे, तो अगर ऐसा नहीं हुआ तो? देखो, मैंने बोला कि अमेरिका भी ऐलान किया कि अभी डिप्लोमेटिक कोशिश नाकाम हो। अभी 6 महीने में सब लोग का कोशिश है, सब दुनिया कोशिश कर रहे हैं, नॉर्दर्न अलायंस भी कोशिश कर रहे हैं। जो पॉलिटिकल लीडर है, जो अगर अफगानिस्तान के अंदर तो किसी का हिम्मत नहीं जो अफगानिस्तान के बारे, हर ज़रिए से कोशिश ये कि लड़ाई ना हो, बातचीत के हिसाब से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। अभी दुनिया में जो कोशिश कर रहा है ये। लास्ट में अगर डिप्लोमेटिक कोशिश नाकाम हो जाता है तो क्या करें? मैं तो अपनी ज़िंदगी से, अपने परिवार से, अपनी कौम से दिफा करना भी है मेरे लिए फ़र्ज़। अगर किसी चोर आता है मेरे घर में, अगर कोई आतंकवादी आता है मेरे घर में, मेरे घर का इख्तियार लेता है, मेरे घर का सामान चोरी करता है, मैं अपनी दिफा कराने में, मैं दिफा कराना मुझे मेरा हक है। चाहे वो उसके अपनी हक के लिए मैं अपनी जान भी दे दूँ। तो इसी वजह से तो अभी कोशिश हो रहा है कि लड़ाई ना हो। अगर लड़ाई ना हो तो अगर बातचीत का मसला नाकाम हो जाएगी तो दूसरा रास्ता लड़ाई है। अपने हक के लिए लड़ो। ये दुनिया, खुदा सब में हमको हक दिया है। और अफ़गानिस्तान लोग अरे एक बात ना बोले कि नॉर्दर्न अलायंस जो है अकेला ताजिकों का नहीं है। कहाँ कहाँ ऐसे जाता है? जैसे सोवियत यूनियन का इसी तरह से एक नहीं, स्टेटमेंट आया नहीं, था। नॉर्दर्न अलायंस में अभी ताजिक लोग हैं, हज़ारा हैं, उज़्बेक है, तुर्कमन हैं, पश्तून लोग भी हैं। कुछ पश्तून लोग भी हैं। मैं पहले बोला कि सब पश्तून लोग अभी तालिबान के साइड में नहीं है। जो पढ़े लिखे वाले लोग हैं, जो होशियार लोग हैं, वो नॉर्दर्न अलायंस के साथ हैं। अभी नॉर्दर्न अलायंस के हक में इन लोगों प्रोटेस्ट किया। कुछ दिन पहले इंग्लैंड में पश्तूनों प्रोटेस्ट किया, फ्रांस में पश्तून लोग प्रोटेस्ट किया तालिबान के खिलाफ और नॉर्दर्न अलायंस के हक में। अब मैं नहीं बोलता हूँ कि सब पश्तून लोग तालिबान हैं। अभी कुछ ज़्यादा हो गया, ज़्यादा एक्सेप्ट करता है या साइड देता है तालिबान का। फिर भी इसके बीच में कुछ लोग हैं कि अभी बिल्कुल अभी नॉर्दर्न अलायंस के साथ है, हमारा साथ बात करता है। तो अगर सपोर्ट हो जाएगी, ये लोग सब दिन ब दिन अभी अभी नॉर्दर्न अलायंस के साइड में हर दिन लोग, हर सूबा अफगानिस्तान हर सूबा से आता है। उस दिन मैं एक टीवी चैनल में था, तालिब लीडर था, बोला कि एक पंजशेर में, अभी पंजशेर में नहीं, हर सूबा में नॉर्दर्न अलायंस के ग्रुप एक्टिव है, काम कर रहे हैं तालिबान के मुकाबले में। और डिप्लोमेसी के मैदान में भी हम लोग एक्टिव है। पहले हमारा एक प्रार्थना है कि लड़ाई ना हो और बातचीत के हिसाब से तालिबान, और हम जो सोचते हैं कि तालिबान आतंकवाद कभी पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक नहीं मानता है। वो लड़ाई में बिजी था, लड़ाई में बुजुर्ग हो गया, लड़ाई उसका आदत है, लड़ाई उसका काम है, लड़ाई उसको एक किस्वकार है उसके लिए, बेसिकली एक तरक्की से, बिजनेस। इंसानी तरक्की से उनका कोई लेना देना नहीं है। मैं बेसिकली यही जानना चाह रही थी कि जो आपने अभी बात करी कि उनका ऐसा नहीं है कि सिर्फ पंजशेर इलाके में उनका पेनिट्रेशन है, लोगों पे एक्टिवेट करने का वो हो सकता है, यंग यूथ पॉपुलेशन को इकट्ठा करने का, बिकॉज जमीनी तौर पे किसी एक ग्रुप को ये कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा, जिसको लेके मैं थोड़ा और डिटेल में आपसे बाद में सवाल पूछूंगी। तो अगर तो इस तरह का एक मजबूत रेजिस्टेंस तैयार होता है इंडिया की मदद से या ईरान की मदद से या ताजिकिस्तान सबके साथ मिलके, आपको नहीं लगता कि ये एक तरह से एक ईरान, ताजिकिस्तान, इंडिया, अफगानिस्तान वर्सेस अमेरिका, चाइना, पाकिस्तान का एक सीधा मुकाबला बन जाएगा, जो इंडिया के लिए कम से कम डिप्लोमेटिक लेवल पे टेंशन रेज करने वाली बात होगी? तो जो कहते हैं ना, एस्केलेट करना कि नहीं करना, ऐसा नहीं है कि हो नहीं सकता, मगर करना है कि नहीं करना है, ये सवाल इंडिया के लिए रहेगा।
اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ اور چائنا کوآپریٹ کریں گے افغانستان کے معاملے میں؟ اور لاسٹلی رشیا کی اس میں اگر اس طرح کا ایک ارینجمنٹ کھڑا ہوتا ہے تو رشیا کی کیا بھومکا رہے گی اور ہے اب تک کیسی رہی ہے اس سب؟ دیکھیے ابھی سب دنیا ہر کنٹری کوشش کرتا ہے کہ طالبان، ایک تو طالبان سے ڈرتا ہے اور دوسری طرف کوشش کرے کہ طالبان اپنی قبضے میں لائے اور طالبان کو اپنی ساتھ لینے میں اپنے لیے جو ڈر تھا وہ ڈر کو ختم کرے. اس سے روس بہت کوشش کرے کہ روس بہت سالوں سے طالبان کے اندر اس کا کچھ لوگ ہیں جو ابھی بڑے لیڈر ہیں. چائنا بھی اسی طرح کام کیا، کچھ بڑے لیڈر چائنا کے ساتھ ہیں. پاکستان تو ویسا تو سب پاکستان بھروسہ ہے کہ وہ سب کچھ کا ہے. پھر بھی ایران کا بھی 2-3 بڑے گروپ طالبان کا ایران کے ساتھ ہے. اکیلا اس کھیل میں انڈیا پیچھا تھا، ابھی تک پیچھا. یہ اگر سچ میں بولو تو یہ اچھا پن ہے انڈیا کا کہ کبھی افغانستان کے اندرونی معاملے میں دخل نہیں دیا. ایک دوست کے ناطے پارلیمان ہاؤس بنایا، کتنے سڑکیں بنایا، کتنا ہیلپ کیا. اسی افغانستان کے اندرونی ملک میں نہیں تھا. یہ اچھا پن بھی ہے، ایک ہندوستان کے لیے ایک خطرہ بھی ہے. اسٹریٹجیکلی ابھی انوالو دنیا نہیں میں ہونا. سب دنیا میں اکیلے دیکھیں اوکرائن میں ابھی لڑائی کا چانسز ہے. اوکرائن میں امریکہ کا ہاتھ ہے اور اوکرائن کا، روس اس کا پڑوسی. امریکہ کہاں سے آتا ہے اوکرائن کے اوپر بات کرتا ہے؟ اور اوکرائن اور امریکہ کا کبھی اسی طرح تعلقات نہیں تھا کہ جیسا ہندوستان اور افغانستان کا تعلقات. اسی سیاست میں، اسی پولیٹکس میں انڈیا تھوڑا پیچھے گیا. اب میں آتی ہوں ایک ریلیجیس اور کلچرل پوائنٹ پہ جس پر بہت کھل کے سیدھے طور پہ فرینکلی میں آپ سے ایک سوال پوچھوں گی اور تھوڑا بیک گراؤنڈ ڈسکرائب کر کے میں بتاؤں گی آپ کو کہ جس طرح کا ریزسٹنس بلڈ کرنے کی ابھی بات ہو رہی ہے، بلوچستان بھی انڈیا سے اسی طرح کی مدد مانگتا رہتا ہے. تاریخ میں اس کا ایک پیرالل ملتا ہے ہم کو 1971 1971 کا جو بنگلہ دیش ریزسٹنس ہوا تھا پاکستان کے خلاف. اس وقت بھی لگ بھگ یہی سچویشن تھی، بہت ظلم ہوئے بنگالیوں پہ، مسلمانوں پہ، ہندوؤں پہ، دونوں پر. تب انڈیا نے بنگال کی سینکوں کی وہ مکتی واہنی تیار کی تھی، انہیں ٹرین کیا تھا اور انڈین آرمی نے سپورٹ کیا تھا ان کو باہر سے. آپ کو پتہ ہی ہے پورے ڈیٹیلس اس پرٹیکولر وار کے. اس کا آؤٹ کم اگر ہم 50 سال بعد آج اینالائز کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ بنگلہ دیش اس چیز سے انکار کرتا ہے، وہ مانتے ہیں کہ انڈیا کی وجہ سے ہی ان کو آزادی ملی، مگر آج وہاں پھر سے اسلامک ایکسٹریمزم پھیل گیا ہے. مطلب اب آزادی مل گئی ہے تو ان کو اسلامیت یاد آتی ہے. کچھ بنگلہ دیشی اسلامی پارٹیاں تو انڈیا کو بھی آنکھیں دکھانے سے نہیں رکتے. بنگلہ دیشی ہندوؤں کا برا حال ہے، آبادی 22-23% سے گھٹ کے 8 سے 10% تک آ گئی ہے. ہر روز ظلم ہوتے ہیں، اپنی پوجا ارچنا کرنے کی آزادی نہیں، بیٹیوں کی حفاظت نہیں. چائنا سے ہاتھ ملانے میں لگے ہوئے ہیں. انڈیا کے نارتھ ایسٹ میں الفا ٹیررسٹ ہیں، کرسچن کمیونسٹ ٹیررسٹ، ان کو بنا دے رکھی ہے. یہاں تک کہ پاکستان انڈیا کا میچ اگر ہو رہا ہو تو بنگلہ دیشی پاکستان کو سپورٹ کرنے میں لگے رہتے ہیں. اتنا کچھ گھٹ جانے کے بعد، اتنے ظلموں کے باوجود جو پاکستانیوں نے ان پر کیے تھے، صرف اس لیے کیونکہ پاکستان مسلمان ملک ہے اور انڈیا کافروں کا دیش ہے. اس طرح کی ایک نفرت کی بھاونا. ابھی حال ہی میں اسلامیوں نے بنگلہ دیش میں ہندوؤں کی بہت بڑی پوجا ہوتی ہے سالانہ، اس دوران کتنے پوجا منڈپ جلا دیے، ہندوؤں کا قتل ہوا. اور یہ نہیں کہ ہر بنگلہ دیشی ایسا ہے، ایک کلچرل بانڈ بھی ہے انڈیا کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ، مگر یہ جو ایک فیکٹر ہے سب کانٹیننٹ میں اسلام کا، اس سے انکار نہیں کر سکتے اور یہ رہے گا. تو ہم جب ہسٹری دیکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ خاص کر ہندوؤں کو کہ ہمیں کیا ملا. ہر جگہ سے ہندوؤں کو تو نکال باہر کر دیا گیا، بنگلہ دیش سے، پاکستان سے. اور ایسا نہیں ہے کہ یہ فیکٹر افغانستان میں نہیں ہے، افغانستان میں بھی ہندو تھے، اب نہیں ہے. 1-2 سال پہلے کچھ آخری سکھ فیملیز تھے افغانستان میں جو بھاگ آئے، اور تب تو طالبان بھی نہیں تھی. تو یہ چیز انڈینس کے ذہن میں ہے کہیں نہ کہیں کہ ہماری ہزاروں سالوں کی جو سبھیتا تھی، سویلائزیشن تھی، اس کو اس سب سے کیا.
افغانستان میں انٹروین کرنے سے کیا کوئی فائدہ ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ اگر ریجنل اسٹریٹجی کی بات کو ہم چھوڑ دیتے ہیں تو کیا گارنٹی ہے کہ آگے چل کے یہ جو ایک ہوسٹیلیٹی ہے، دویش بھاونا ہے ہندوؤں کی اور، یہ افغانستان میں بھی نہیں پیدا ہو جائے گی؟ اس بات پر انڈیا کو کے جو ہندو لوگ ہیں ان کو آشوست کرنے کے لیے، وشواس دلانے کے لیے، یقین دلانے کے لیے، اختیار دلانے کے لیے افغانستان کے لوگوں کی طرف سے اور آپ خود کیا کہنا چاہیں؟ میں آپ کے یہ سوال کے بدلے میں بس اس شو میں بس اتنا بتا سکتا ہوں کہ ہندوستان اپنی خارجہ پالیسی کے لیے ایک بار پھر سوچنا پڑے گا۔ ہندوستان کا خارجی پالیسی جو ہے تھوڑا سلو ہے، خاص افغانستان کے لیے یا بنگلہ دیش میں نے دیکھا تھا مندب جلایا جو کیا، اس کے بارے میں ایک بار پھر سوچنا پڑے گا انڈیا کو۔ ابھی میں نے خود دیکھ لیا 6 مہینے انڈیا کس طرح خاموش، بدلے میں انڈیا کوشش کیا کہ افغانستان لوگ کا ہیلپ کرے، ایک رشتہ جوڑنے کا کوشش کیا انڈیا۔ ابھی میں نے کل جو ایک پروگرام دیکھا کہ طالبان وہ دھوکہ ہیں، ابھی جو لڑائی ہو رہا ہے، اگر بلوچستان لوگ کے قافلے پر اوپر ایک حملہ کیا، ایک اٹیک کیا پاکستان، وہ ایک سازش تھا۔ ابھی اگر طالبان اور پاکستان کے اندر جو بلاسٹ ہوتا ہے ایک سازش ہے، دکھانے کے لیے انڈیا کو بھی دیکھے تو ایسا یہ چاہتا ہے کہ طالبان اور انڈیا کا رشتہ بند ہو جائے۔ یہی پاکستان چاہتا ہے کہ طالبان کو کس طرح انڈیا کے ساتھ رشتہ برقرار کرنے میں کوشش بھی کرتا ہے۔ یہ بھی اگر بلاسٹ ہوتا ہے، یاد رکھیں میرے یہ بات، ہو سکے آپ کے ٹی وی چینل میں اگر آ جائے میرے انٹرویو، سیکورٹی ایجنسی سب پروٹیکٹ لوگ میری بات یاد رکھیں۔ پاکستان ایسا جان بوجھ کر چاہتا ہے کہ طالبان اور انڈیا کا رشتہ بن جائے۔ کیوں؟ خود ایک راستہ ہے طالبان کو انڈیا کے اندر لانا۔ اگر رشتہ بن گیا تو ادھر ایمبیسی بھی ایکٹیو ہو جاتا ہے، فلائٹ بھی آج شروع ہو جاتا ہے، طالبان آرامی سے آتا ہے انڈیا۔ یہ پاکستان آئیسائی کا اور پاکستان سرکار کا ایک چال ہے۔ کل بھی میں نے اخبار میں پڑھ لیا اسی طرح کے طالبان چاہتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ چھوڑ دے اور پاکستان کے ساتھ اور رشتہ چھوڑتا ہے، اور چاہتا ہے کہ ایران اور ہندوستان کے ساتھ رشتہ جوڑنے میں وہ بھی کوشش کرے، وہ تو یہ چاہتا ہے۔ اس لیے میں نے بولا کہ ہندوستان کو ضرور ہے کہ ایک بار اپنی خارجی پالیسی میں پھر سے دقت ہے۔ یہ تو رہی بات مطلب کہ انڈیا کو اپنے حق کے لیے، اپنے جس کو کہتے ہیں اپنے فائدے کے لیے، اپنی اسٹریٹجک انٹرسٹ بچانے کے لیے افغانستان کو کس طرح سے دیکھنا چاہیے، پر اس چیز کو ہٹا کے اگر ہم افغان جنتا کی طرف سے دیکھتے ہیں، کیا یہ اس بات کی کوئی گارنٹی ہے کہ افغانستان بھی ایک بار آزاد ہو جائے، وہاں ڈیموکریسی بحال ہو جائے، کہ اسی راستے میں نہیں چلے جائے گی جیسے بنگلہ دیش چلی گئی ہے، اور پھر وہ ہاسٹیلیٹی نہیں شروع ہو جائے گی کہ بھئی یہ تو ہندو دیش ہے اور ہم مسلمان دیش ہیں؟ ایسی کوئی گارنٹی ہے؟ ابھی افغانستان کی طرف سے کوئی گارنٹی نہیں آتا ہے، ابھی کوئی گارنٹی نہیں ہے افغانستان کے حساب سے۔ ابھی پتہ نہیں کہ 2 مہینے بعد افغانستان کیا ہوتا ہے، ابھی معلوم نہیں کہ 1 سال بعد افغانستان کے نام میں ایک کنٹری ہے یا ختم ہو جاتا ہے۔ ابھی زوردار سے ہمارا دشمن لوگ چاہتا ہے کہ افغانستان الگ الگ ہو جائے گی۔ یہ ڈر بھی ہے کہ 1 سال بعد افغانستان کے نام میں کوئی کنٹری رہے گا یا ایک افغانستان 2-3 حصہ ہو جاتا ہے۔ افغانستان کے بارے میں بالکل گارنٹی نہیں، ابھی کوئی گارنٹی، کچھ گارنٹی افغانستان کے حساب سے نہیں۔ بٹ ایک لوگوں کا ایک رویہ ہوتا ہے ہندوستان، یا تو ایک بہت ڈائریکٹ سوال پوچھو تو ہندوؤں کے پرتی کیا ہے، تو وہاں کیا رول کرتی ہے، مطلب لوگوں کے ذہن میں مطلب کیا وہ ایٹیٹیوڈ ہے؟ مطلب بیسیکلی میں جاننا یہی چاہ رہی ہوں کہ جیسے بنگلہ دیش کو ہم نے آزاد کرایا کہ اب ان کا بہت ہی ہوسٹائل رویہ ہو گیا ہے صرف اس وجہ سے کیونکہ ہم ہندو ہیں۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ 50 سال ہی ہوئے ہیں کہ ہم نے ان کو آزاد کیا، ہم نے ان کو ظلم و آزادوں سے بچایا۔
تو یہ افغانی جنتا کا بھی یہ رویہ کیسے نہیں ہو جائے گا، اس کے لیے میں وہ کہہ رہی ہوں کہ اس کا کوئی دلاسا یا اس کا کوئی وہ ہے، آپ جو جانتے ہیں اپنے لوگوں کو، جی آپ سمجھ رہے ہیں میں میرا سوال کہ جی جی میں سمجھ گیا، ہمارا میں آتا دیش ہوں، یہی سوچے گا ہاں کہ ہم کیوں پڑھے میں ان کے، آتا ہوں ابھی، ہاں میں دن میں اسٹریٹجی کے ہو سوال کو سکتا ہے ہٹا دیتے ہیں، وہ اسٹریٹجی تو میں ہاں سمجھ رہی ہوں، اسٹریٹجی کے میں لیے ہمارے لیے 24 بہت ضروری ہے. گھنٹے میں کم سے کم 10 بار یا 20 بار سے زیادہ افغانستان کے اندر بات کرتا ہوں. جی افغانستان بڑے لیڈر جو پہلے تھا یا ابھی بھی ہے، یا ناردرن لائنز کے ساتھ، یا ناردرن لائنز میں بڑے لوگ ہیں، ان لوگوں کے ساتھ بات چیت کرتا ہوں، فون میں بات کرتا ہوں. بار بار میرے سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ شیرزئی صاحب جس کنٹری میں تم بیٹھا ہیں ہمارا وہ دوستوں کیوں خاموش ہے؟ ہو سکتا ہے 24 گھنٹے میں اگر میں 30 بار فون کرتا ہوں، 30 لوگ کے ساتھ اگر بات کرتا ہوں، 10-15 لوگ یہ سوال ضرور پوچھتا ہے مجھ سے کہ ہمارا دوست ملک کیوں خاموش ہے. ایک شکوہ ہے، ایک گلہ ہے ہندوستان سے، ہندوستان سرکار سے، خاص مودی سرکار سے، ہندوستان سب پولیٹکس لوگوں سے. ابھی کئی ایم پی لوگ میرے ساتھ واٹس ایپ میں ہیں. جیسا میں آپ کو ویڈیو شیئر کرتا ہوں، میڈیا کے لیے ویڈیو شیئر کرتا ہوں، اسی طرح کئی ایم پی لوگ کے لیے میں ویڈیو شیئر کرتا ہوں. دیکھو کیا ظلم ہو رہا ہے، کوئی جواب نہیں ملا، مجھ سے بھی جواب نہیں ملا. اور ہر دن ہر کسی کے ساتھ اگر میں بات کرتا ہوں یہ سوال مجھ سے کرتا ہے کہ کوئی اسی طرح اسی شب میں بولتا ہے کہ شیرزئی صاحب جس دوست ملک میں تم بیٹھا ہے ہمارا وہ دوستوں کیوں خاموش ہے. میں آپ کے ذریعے، آپ کے چینل کے ذریعے ہندوستان سرکار کو، افغانستان لوگ کو یہ بات پوچھتا ہوں، پلیز اس کو الگ ایڈٹ کیجئے. افغانستان لوگ مجھ سے پوچھتا ہے کہ ہمارا دوست ملک کیوں ہمارے لیے خاموش ہے، ہمارے لیے نہیں سوچتا ہے. 24 گھنٹے میں 20-30 بار اگر میں کسی کے ساتھ بات کرتا ہوں، سب لوگ مجھ سے سوال کرتا ہے کہ ہمارا دوست ملک ہندوستان جو تاریخ میں ہمارے ساتھ اچھا رشتہ تھا، اچھا تعلقات تھا، کبھی افغانستان کے برائی کے لیے نہیں سوچا ہے. ابھی دیکھتا ہے کہ افغانستان لوگ کس طرح ہر دن مرتے ہیں، کتنا بے رحمی سے افغانستان لوگ کو یہ لوگ مارے گا، کتنا ظلم ہو رہا ہے. آپ دوست کیوں چپ بیٹھا ہے؟ یہ افغانستان لوگ کا سوال. دھنیہ واد شہزاد جی، بہت بہت دھنیہ واد ہمارے سوالوں کے جواب دینے. آئی ایم شیور میسج پہنچے گا، لوگ اس چیز کا انڈیا کی جو جنتا ہے وہ بھی اس چیز کو فائنلائز کرے گی، اور جو پالیسی میکرز ہیں جو گورنمنٹل لیول پہ ہے وہ بھی مطلب صرف اسٹریٹجک نہیں، ایک مانوی جو رشتہ ہے ہمارا افغانستان کے اس اسپیکٹس پہ وہ لوگ وچار کریں گے، یہ میرا بھی ماننا ہے. بہت بہت شکریہ. اور دوسرا جی بات، جی جی بالکل بالکل، لاسٹ ورڈ آپ ایک تو 35 ملین لوگ ادھر ہیں، کچھ 25 یا 30 ہزار افغان لوگ ادھر انڈیا میں ہیں. یہ بھی کبھی ہندوستان سرکار ان لوگوں کے بارے میں نہیں پوچھا ہے کہ کوئی ہے ہیلپ کرنے کے لیے ان لوگوں کے. یہ ہمارا افغان بھائیوں بہن ہے. میں 6 سال سے زوردار لڑائی کیا کہ UNHCR جو یونائٹڈ نیشنل ریفیوجی کے لیے کام کرتا ہے ہمارا دھیان نہیں دیتا. ابھی جو کل رات میں نے ایک لیڈیز کے ساتھ بات کر دیا، بولا میرے پاس گھر کے لیے رینٹ نہیں ہے، کھانا پینا کا سامان نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. اگر میں کوئی دکاندار کے پاس گیا کہ 20-30 روپے کے لیے کچھ بسکٹ لے لو بچوں کے لیے، 20-30 روپے ادھار بھی نہیں دیا. 2-3 مہینہ گھر کا رینٹ رہ گیا میرا. افغان جو UNHCR بھی انڈیا نہیں میں تھے. سوچا انڈیا میں. اچھا اگر میں کام کرنے کے ادھیکار نہیں، میں پہلے بولا میرے بیٹیاں ایجوکیشن کا ادھیکار بھی نہیں. اگر ہم بیمار ہو جائے گی سرکاری اسپتال تو مشکل سے اگر جاتے پر منتھ آئے، پرائیویٹ ہمارے بس میں نہیں. جتنا پیسہ لایا تھا اپنی ساتھ وہ بھی ختم ہو گیا. UNHCR بھی ہیلپ نہیں کرتا ہے.
हिंदुस्तान सरकार भी हेल्प नहीं करता है। आप सोचिए कि हम क्या खाएं, क्या करें? हम कहाँ हैं? हम इसी तरह मुल्क में हैं कि उसका दूसरी हजारों साल कल्चर हमारा है। जी, वो कल्चरल बात तो देखिए, जो इसीलिए मैंने वो बांग्लादेश के एग्जाम्पल का आपसे डिटेल में आपसे जिक्र किया था कि कल्चरल बॉन्ड तो बहुत डीप है बांग्लादेशी हिंदुओं और बांग्लादेशी मुसलमानों के बीच में। बावजूद इसके मतलब एक हद के बाद जब उनको मदद मिली, इंडिया ने इसी वजह से बांग्लादेश की मदद भी करी थी, और बाद में जाके उनका रवैया ऐसा हो गया कि जी हम मुसलमान तो आप काफिर, पाकिस्तान से भी वो दोस्ती करने के लिए राजी हैं और हमसे नहीं। इस बात की मैं बात कर रही हूँ कि कहीं ना कहीं एक बैरियर रह जाता है इसी वजह से। और अफगानिस्तान की जो आपने हिस्ट्री की बात करी, पिछले कम से कम 70 साल से बहुत अच्छा एक स्टेबल रिलेशनशिप भी रहा है, बिकॉज अफगानी लोग ही एक वो है जो इस्लाम से पहले अपना ट्राइबल आइडेंटिटी को ज्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं। 1920 में भी ये हिजरत हुई थी यहाँ से, हिंदुस्तानी मुसलमान गए थे अफगानिस्तान में और अफगानिस्तान ने भगा दिया था उनको, भैया कि आप हिंदुस्तानी उधर ही रहो, बिकॉज उनके लिए अपना ट्राइबल अपना नेशनल आइडेंटिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो वो फर्क भी मैं समझती हूँ। और पर बावजूद इसके जो मैंने तभी बोला कि इस्लाम का अगर वो जो फैक्टर है कि कल अगर अफगानी लोग जिनकी हमने मदद करी और वही हमारे खिलाफ हो गए, आगे की बात कर रहे हैं, तो इसी वजह से कई बार एक वो आता है जैसे बलूचिस्तान में भी हमने मदद तो करी, बट बाद में जाके उनको फिर जब उनका अपना देश बना, इस्लामी मुल्क बना, तो तब उन्होंने इस्लाम के तरफ से हमारे तरफ यहाँ से हमारी तरफ रुख अपनाना शुरू किया। इसके बारे में स्पेसिफिक क्वेश्चन था आपसे, अभी की नहीं, वो तो मैं भी मानती हूँ कि 71 साल से बहुत अच्छे रिश्ते रहे हैं, पर एक ये जो बैरियर हमेशा इस चीज का रहेगा कि कहीं ये लोग हमारी ना खिलाफ हो जाए, क्योंकि आखिर हैं तो वो मुसलमान और हम काफिर। इसकी बात कर रही थी मैं। देखिए, पहले तो वो ज़माना गया कि अगर हिंदुस्तान में सोचता हूँ कि हिंदुस्तान बहुत एडवांस मुल्क है। हिंदुस्तान इंसानियत के लिए सोचा है। जो हाँ काम जी, किया है, हम तो हिंदुस्तान करते ही इंसानियत के लिए किया है। जी। अगर बांग्लादेश में अगर हर जगह में काम किया है, अगर पहले अफ़गानिस्तान में काम किया है, हिंदुस्तान के पास मैं खुद देखता हूँ। मैं घूमता हूँ, बहुत सारे दोस्तों मेरा लोग हिंदुस्तानी हैं। एक अच्छी बात जो मैंने देख लिया, मैं नहीं बताता हूँ कि आप मैं एक मुल्क में हूँ, जो बुरा है बुरा बोलता हूँ, अच्छा बोलता हूँ। एक प्यार मोहब्बत है, बस इंसानियत के लिए सोचता है। कभी मुझे किसी हिंदुस्तानी भाई-बहन दोस्त नहीं बोला है कि चलो शेज़े तुम मुसलमान हो। कभी मैंने 6 साल हो गया, 6 हाँ, साल में पर हमने मैंने नहीं धोखा भी सुना तो है ये। खाया है, हमने हाँ, धोखा भी तो खाया है, उस वजह से हाँ, वो भलाई की वजह से ही धोखा धोखा खाया है। धोखा धोखा होता बांग्लादेश है। से। देखो, बांग्लादेश से धोखा होता है, एक दुनिया है, ठीक है, होता है। मगर मैंने एक बात पहले ज़्यादा बात मीडिया में खतरा हो सकता है। बस इतना बोल दिया कि खारिजा पॉलिसी में एक और दिक्कत करें, इसी मामले में अफ़गानिस्तान के बारे में एक बार फिर सोचिए। जैसा आप आगे गया या जैसा आप अभी खामोश हैं, ये हिंदुस्तान के लिए अच्छा नहीं है। जी हाँ, वो तो है, वो पॉइंट अभी वैलिड है। साजिश है, बहुत साजिश है, बहुत कोशिश है कि तालिबान हिंदुस्तान के साथ रिश्ते जोड़ने में कामयाब हो जाए। और मैं खुद एक अफ़गानिस्तानी के नाते बिल्कुल मैं मशवरा नहीं देता, वो खिलाफ हूँ कि कभी भी किसी सूरत में हिंदुस्तान और तालिबान का रिश्ता न बने। अगर रिश्ता बन गया, याद रखें मेरी बात, अल्लाह ना करे, भगवान ना करे, आप लोगों का भी ज़िंदगी जी, बिल्कुल, वो तो बर्बाद। है, वो तो बेहद ही इंतहा पसंद उससे लाइन पे जाते हैं, तो उस उनके साथ उसका कोई वर्क करें तो फिर वो मतलब लॉन्ग टर्म चलेगा भी नहीं। मेरा सवाल सिर्फ अफ़गानिस्तान की जनता को लेकर था। तो एनीवेज़ आपने बहुत डिटेल में, बहुत पेशेंस के साथ सारे सवालों का जवाब दिया। बहुत-बहुत शुक्रिया शहज़ाद जी। जी, और आशा करती हूँ कि एक मदद आए भी, मतलब कि और वो लॉन्ग टर्म रिश्ता बने इंडिया और अफ़गानिस्तान का, कि ये जो ताकतें हैं जो पर्टिकुलरली टेररिज़्म और एक्सट्रीमिज़्म को बढ़ावा देते हैं, पाकिस्तान में और बदकिस्मती से अब बांग्लादेश में भी है। तो उनके खिलाफ अफ़गानिस्तान और इंडिया मिल के एक फ्रंट बना सके। मैं सच्ची यही आशा करूँगी और भगवान करे कि जल्द ही कोई स्ट्रॉन्ग डिसीजन हो इन फेवर ऑफ अफ़गानिस्तान पीपल। धन्यवाद। हम भी दुआ करते हैं। एंड और ये ओवर एक टू एक और जी, और जी, बात, हाँ जी।
ایک اور گلا ابھی میں پہلے بھی بتا دیا, آپ پلیز یہ جگہ یہ عزت کیجیے پھر بات میں. 6 سال سے میں زوردار لڑائی کیا. میں اپنی باتوں میں بولا کہ 2-3 سال پہلے ڈرگس کے خلاف میں نے کام کیا. بولتا میں مجھے پریشانی ہو گیا. ابھی تک نہیں پوچھا کہ کیوں تم خود ڈرگس کے خلاف کام کر دیا, بات کر دیا, کوشش کیا. UNHCR کے خلاف ہندوستان کی دوستی بچانے کے چکر میں تم کوشش کیا, الٹا تم کو کیوں پریشانی ہو گیا, کسی نہیں پوچھا. ابھی مجھے کھول کی دھمکی مل رہا ہے. جب کل حجاب کے بارے میں انٹرویو کیا, کم سے کم 10-15 دھمکی کل آیا ہندوستان مسلمانوں کی طرف سے. یہ ایک لابی ہے اصل میں. یاد رکھے, اگر میں 1 مہینے 2 مہینے کل نہیں رہا, میں گھر سے نکل گیا, کسی مجھے مار ڈالا, آپ یاد رکھے کہ یہ بس ایک لڑائی کی وجہ سے مجھے مار ڈالا. بھگوان نہ کرے کبھی ایسا ہو. اور ابھی تک ہندوستان سیکورٹی ایجنسی یا کسی پولیس کسی نے میرے سیکورٹی کا خیال نہیں کیا. میں سمجھتا ہوں کہ جتنا میں انٹرویو کریں میرے بارے میں ہندوستان سیکورٹی ایجنسی سب جانکاری ہے کہ میں کیا کرنے والا ہوں, میں کیا ہے, میں کتنا لگاتار کوشش کر رہا ہوں اور پہلے بھی کیا ہے, اور ابھی تک کسی میرے بارے میں نہیں سوچا ہے. میں ہر دن جب صبح ہو جاتا ہے, اگر باہر جاتا ہو یا صبح ہو جاتا ہے, میں خود کے اپنے آپ کو ساتھ بولتا ہوں کہ شام تک میں زندہ رہوں گا یا نہیں. یہ قریب 2-2.5 سال سے میں ہر دن یہ سوچتا ہوں. اگر میں گھر سے باہر جاتا ہوں, چوتھا بیٹی اس کو بولتا ہوں کہ اگر میں نہیں آیا خدا حافظ, ہو سکتا ہے کچھ ہو جائے گی. تو کبھی ہندوستان سرکار میرے لیے نہیں سوچ. تو اگر میں جو ادھر دیکھتا ہے کہ میں کتنا لگاتار کا میرے لیے کچھ نہیں کرتا ہے, یہ 30,000 لوگ کے لیے بھی نہیں کرتا ہے, وہ 35 ملین لوگ کے ساتھ تو نہیں کرتا ہے. اس لیے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہندوستان سرکار اپنی خارجی پالیسی کے لیے ایک دقت کرے گا, پھر سے ایک بار سوچیے, افغانستان لوگ کے بارے میں سوچیے. افغانستان لوگ کا ابھی بھروسہ جو ہے امریکہ, نیٹو اور یورپ سے ختم ہو گیا. اس سے کہ 20 سال دھوکہ کیا وہ لوگ. پاکستان ویسا بھی ہمارا دشمن ہے, ایران بھی دشمنی کیا ہے. اکیلا ایک تاجکستان ہے, تاجکستان روس وہ بھی اپنی فائدے کے لیے ابھی کوشش کرتا ہے کہ طالبان اپنے اختیار میں رکھے. ابھی سارا افغانستان لوگ کا امید بھروسہ انڈیا کی طرف سے. اس سے مجھ سے بار بار پوچھے کہ شہزاد صاحب, اس ملک میں جو تم بیٹھا ہے ہمارا دوست ملک, تو خاموش ہے. پلیز ہندوستانیوں بھائیوں بہنوں, آپ سب پوچھیں ہندوستان سرکار کی کیوں اپنی دوستوں کے لیے کہ اس کا بھروسہ, اس کا امید آپ ہے, ان لوگوں کے لیے نہیں سوتے اور خاموش ہے. میں امید کرتا ہوں کہ میرا واٹس ایپ نمبر بھی لکھ دیجیے اسی پروگرام میں کہ ہندوستانی لوگ مجھے جواب دے کہ کیوں ایک پریشر ڈال دیجیے اپنی سرکار کے اوپر کہ یہ خاموشی بند کرے اور افغانستان لوگ کے بارے میں سوچے. دھنیہ واد. دھنیہ واد. آپ سے آپ کی سیکیورٹی کے بارے میں پوچھنا تھا, وہ آپ نے آنسر کر دیا آلریڈی. یہی کہ آپ کو تو نہیں تھریٹس آ رہے, آپ نے ابھی بتا ہی دیا. کچھ سال پہلے تک پشتون اور تاجک پرسنٹیج آف پاپولیشن زیادہ تھا, ابھی کم ہو گیا. ابھی باقی ہزارہ, آئماک, جو نورستانی, باقی سب بڑھ گئے. پشتون اور تاجک کم ہو گیا پرسنٹیج. یہ اس کا کارن. نمبر 2, پہلے پشتون تھا اوور آل لینگویج, جو بھاشا, ابھی دری ہو گیا, اس کا کارن. اور نمبر 3, افغانستان یہ کیوں رائٹ سائڈ میں ٹریفک چلتا ہے جب بغل میں پاکستان اور انڈیا لیفٹ سائڈ میں چلتا ہے؟ ٹریفک کب سے یہ رائٹ سائڈ میں ہو گیا؟ دھنیہ واد. پہلے میں ٹریفک کے بارے میں بولتا ہوں. جب سے افغانستان بن گیا, افغانستان ہے, یہ رائٹ سائڈ ہے, کبھی لیفٹ سائڈ نہیں تھا, نہیں بدلا. وہی پرانا سسٹم ہے جو کئی سالوں سے, جب
हरियाणा था, खुरासान था, इसी राइट साइड था। जब हदिया माया अफगानिस्तान में इसी राइट साइड था, कभी लेफ्ट साइड में नहीं था। एक कभी अफगानिस्तान में इसी तरह हिसाब नहीं हुआ कि पश्तून ज्यादा है, बड़े कौम है, या ताजिक बड़े कौम है, या हजारा, उज़्बेक, तुर्कमन। ये दावा था, ये एक बात था कि अंग्रेजों का चाल था ये भी, कि पश्तून कौम को बड़े दिखाने में कोशिश किया। लोगों को बताया कि पश्तून कौम का अफगानिस्तान में बहुत बड़ा कौम है, हालांकि इसी तरह नहीं था। ताजिक जो है, ताजिक का शजरा जो है, हरियाणा के ज़माने से, खुरासान के ज़माने से, और अभी अफगानिस्तान के नाम से ताजिक, उज़्बेक, ये लोग का शजरा बहुत कई सालों से। अभी एक दावा है, एक लड़ाई है। पश्तून बोलता है कि अफगानिस्तान है, हम अफगान हैं, और कई जगह आता है कि अफगान माने पश्तून, हम अफगान बोलते हैं। अभी जो अफगानिस्तान के अंदर, मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं कौम, ज़बान, ये बातों में मुझे पसंद नहीं। जो बड़े लोग हैं उसको पसंद नहीं कि वो कौम के बारे में या ज़बान के बारे में। ज़बान एक वसीला है बात करने के लिए। अगर मैं अभी हिंदी बोलता, मैं तो हिंदी नहीं है, हिंदी नहीं हूँ। अगर मैं इंग्लिश बात करता हूँ, मैं इंग्लिश नहीं हुआ। अगर मैं फारसी बोलता हूँ तो ठीक, मैं मेरा अपना ज़ुबान है। अगर मुझे अच्छी तरह पश्तो भी आता है। ज़बान एक वसीला है, उसमें नहीं। फिर भी पश्तून लोग को अफगानिस्तान के अंदर अफगान के नाम बोलता है। ताजिक को फारसीवान, हज़ारा को हज़ारा। ये अफगान जो है, और ये अफगान लोग या पश्तून लोग बोलता है कि हम असली मालिक या असली इख्तियारदार इस मुल्क में हम हैं। इसलिए कि कई 217 साल से ये लोग हुकूमत किया अंग्रेजों की मदद से। जो सच है, सच बोलना चाहिए। अभी अगर हिसाब करें, ताजिक सबसे बड़ा कौम ताजिक है, उसके बाद हो सकता है पश्तून, अभी हज़ारा भी बढ़ गया, उज़्बेक भी बढ़ गया। अभी हम बोलते हैं कि आ जाइए, बातों में नहीं जाते हैं। अगर उज़्बेक है, अगर ताजिक है, अगर पश्तून है, अगर हर कौम का है, आ जाए कि मुल्क को मिलकर बनाए। दूसरा है, ये पहले साल में वहां पे हिंदूज थे बहुत ज्यादा, एटलीस्ट अबाउट आधा मिलियन या 1 मिलियन था। अभी बहुत कम है। इसका रीजन कन्वर्शन है या उधर से आउट इमिग्रेशन है? नहीं, इतना 1 मिलियन के हिसाब से नहीं था। नहीं, उसके साथ साथ एक दूसरा क्वेश्चन, पहले जो अफगानिस्तान से कई इन्वेजन आए हैं, वो कौन सी एरिया से आए, और पश्तू थे, ताजिक थे, उज़्बेक थे, हज़ारा थे, कौन थे जो आए थे इधर इन्वेडर के तौर पर? एक तो आपके सवाल के जवाब में बोलता हूँ कि 1 मिलियन हिंदू और सिख नहीं था, कुछ आसपास 3-4 लाख था। ये निकल गया 1992 में, जब मुजाहिदीन आया, बहुत जुल्म हो गया हिंदू और सिख के साथ। कुछ लोग निकल गया, कुछ लोग उससे पहले भी निकल चुका था। बस जब मुजाहिदीन आया, बहुत जुल्म हो गया हिंदू और सिख के साथ। बहुत सारे लोग उस टाइम निकल गया। अभी जब तालिबान आया, बहुत कुछ लोग निकल गया। अभी भी कुछ 200-300 लोग है अफगानिस्तान के अंदर, अभी भी मालूम है मुझे, निकल गया, इंडिया में आया। और दूसरा सवाल का जवाब, जो इंडिया में है, ये मिलकर, ये पश्तून भी, हज़ारा भी, ताजिक भी, हर कौम का है। और साथ साथ इसका जो आधा हिस्सा है, ज्यादा से ज्यादा उसी तरह लोग है कि तालिबान की जुल्म की वजह से कई सालों पहले अपनी घर परिवार को छोड़ना पड़ेगा और आया हिंदुस्तान। और इस अभी देखिए, अगर ये मैं 6 साल पहले मैं तालिबान के डर की वजह से निकल गया आया इंडिया। नहीं, मैं पूछ रहा हूँ पहले का इन्वेजन, पहले बहुत सालों पहले, ये जैसे अहमद शाह दुरानी थे, वो दुरानीज थे हाँ, बेसिकली। हाँ। तो ये मैं सोचता हूँ कि अभी
یہ وقت نہیں ہے کہ اس بارے میں بات کریں، اس لیے کہ لوگ کا جو احساسات ہے جو یہ بڑھے گا. اگر ایک شب بولتا ہوں کہ تاجک، ازبیک، ہزارہ، خاص تاجک، ہمارا پہچان، جو میں خود ایک تاجک ہوں، ہمارا پہچان آریانہ کے زمانے سے. جب آریانہ تھا، جب خراسان تھا، پشتون لوگ افغانستان میں نہیں. اگر آپ نیٹ میں سرچ کیجئے کہ پشتون لوگ کہاں سے آیا افغانستان میں، اس کا پہچان کیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا پہچان کیا ہے. آپ نیٹ میں سرچ کیجئے، ابھی ہے. اگر نہیں، میں دوستوں کو بھیجتا ہوں، آپ لوگوں کو شیئر کرتا ہے. ابھی اگر میں اس کے بارے میں زیادہ بات کروں تو اچھا نہیں، ایسے کہ ٹھیک نہیں رہے گا. میرا کوشش ہے کہ جو اختلاف ہے قوم کے نام سے، یہ اختلاف ختم ہو جائے. ابھی میں بہت بار کوشش کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اور دین کے نام سے، مذہب کے نام سے، اسلام کے نام سے یہ بزنس بند کرے. ہمارے ساتھ ایک بزنس ہوا تھا، دین کے نام، اسلام کے نام، مذہب کے نام، ابھی تک بزنس جاری ہے. اور یہ پولیٹیشین لوگ، جو بڑے لوگ تھا کئی سالوں سے افغانستان، اسی نام لے کر بزنس کیا ہمارا ساتھ. وہ ہمارا پارٹی جو ڈیموکریٹک پارٹی تھا، ہمارا سوچ یہی الگ تھا کہ دین کے نام، مذہب کے نام استعمال نہ کرو، حکومت کرو، سرکار بنا دو. لوگ کو اسلام کے نام اور دین کے نام استعمال مت کرو. اس لیے مجاہدین ہمارا خلاف بن گیا، پاکستان ہمارا خلاف، عرب ملک ہمارا خلاف. کیوں؟ اس کا دھندا، اس کا بزنس خراب ہو جاتا ہے. دھنیہ واد. تھینک یو جی. نمستے. نثار جی، ایک سوال پوچھنا تھا. آج ہی صبح میں نے پڑھا کہ جو بائیڈن کہہ رہے ہیں کہ وہ جو سینٹرل بینک آف افغانستان جو فریز کر دیا گیا تھا، اس کو انفریز کر کے اس کے 7 بلین روپیز جو ہیں، وہ ڈالر جو ہیں، وہ ڈیوائڈ کیے جائیں گے 9/11 وکٹمز میں اور افغان پور میں. لیکن یہ اٹ از کوائٹ ایویڈینٹ کہ وہ افغان پور تک تو نہیں پہنچے گا. اور دوسری بات، جو بائیڈن کون ہوتے ہیں سینٹرل بینک آف افغانستان کو انفریز کر کے اپنے لیے یوز کرنے والے؟ I would like to ask this. جی، میرے خیال امریکہ اپنی حد سے اپنی پاؤ آگے کرنا چاہتا ہے. اگر معاشی معاملے سے دقت سے نظر کرے، اگر 9/11 امریکہ میں ہو گیا، اگر مانے کہ اس 9/11 کے اتک کے پیچھے طالبان تھا، بائیڈن کا پہلے تو یہ ادھیکار نہیں کہ افغانستان لوگ کا پیسہ کسی کو دے دے. ابھی اگر پیسہ سیل ہوا ہے تو یہ اچھا بات ہے. جب افغانستان میں ایک اچھا سرکار نہیں بناتا ہے، وہ افغانستان لوگ کا پیسہ ہے، ادھر سیف ہے، ادھر سیف رہنا ہوگا، تو یہ ضروری ہے. اور بائیڈن کا یہ ادھیکار نہیں کہ اس پیسے میں اپنی فائدے میں استعمال کرے. اگر مانے کہ تو یقین سے اگر وہ 9/11 کے پیچھے طالبان کا ہاتھ تھا، تو ایک انٹرنیشنل کمیونٹی میں اس میں جانچ کرے کہ طالبان کو کس نے بنایا، طالبان کو کون سپورٹ کیا، کہاں سے سپورٹ تھا، کون کنٹری تھا کہ طالبان کو جنم دیا، طالبان کو اتنا سال پالا پوسا، پیسہ دیا، ہتھیار دیا، کون تھا اس کے پیچھے. اس کو ضرورت ہے کہ اس کو یہ پیسہ جرمانہ دینا اس کا ذمہ داری ہے. اور پھر بات آتا ہے امریکہ کی. امریکہ خود اس حد تک کا ذمہ دار ہے. امریکہ خود طالبان کو بنایا. امریکہ خود یہ کام کیا کہ طالبان کو اپنی فائدے میں افغانستان میں استعمال کیا. اور ہر جگہ اگر اس چاہا تو کبھی القاعدے کے نام، کبھی مجاہدین کے نام، یہ ٹیررسٹ پالنا. میں کھول کے بتاتا ہوں، ٹیررزم کے پیچھے خود امریکہ ہے. اور ابھی سارا ڈیفینس ایکوپمنٹ بھی، ابھی طالبان ہیز بیکم ون آف دا موسٹ پاورفل ان ٹرمز آف ڈیفینس ایکوپمنٹ کے ٹرمز میں. طالبان کو سارے نیشنز میں سے سب سے زیادہ طاقتور میں مانا جاتا ہے، کیونکہ امریکہ نے سب کچھ تو ان کو ایسے گفٹ دے دیا. تو اب اس لیے میں نے بولا کہ اگر اب یہ ادھیکار بائیڈن کو نہیں ہے کہ افغانستان کا پیسہ کسی کو باندھے گا. یہ خود ایک
ٹورزم سے بدتر کام ہے. اگر اس طرح کام ہو جاتا ہے کہ میں سوچتا ہوں کہ دنیا افغانستان لوگ کے ساتھ ہوگا تو یہ کبھی افغانستان لوگ بھی اس کو اجازت نہیں دیتا ہے کہ اس کا پیسہ کسی اور کو دیتا ہے. اگر چاہتا ہے کہ اس معاملے میں جانچ کرے تو پردے کے پیچھے پھر آتا ہے خود امریکہ اور قصوروار امریکہ. یہ اب تک جو امریکہ میں قصوروار خود امریکہ ہے اکیلا. اگر یہ بات اگر آگے جاتا ہے تو لیبیا میں، عراق میں، سوریا میں، افغانستان میں، ہر جگہ اگر جتنا نقصان ہو گیا، اور افغانستان میں اگر 40 سال سے زیادہ لڑائی ہے، یہ لڑائی کے پیچھے امریکہ ہے. تو امریکہ کو افغانستان لوگ کو جرمانہ دینا پڑے گا کہ کیوں اپنی فائدے کے لیے 40 سال سے زیادہ افغانستان لوگ کو پریشان کیا، برباد کیا، آبادی برباد ہو گیا، کچھ ترقی نہیں ہوا. اس کا ذمہ دار امریکہ ہے. اور بائیڈن اگر یہ کام کرے گا تو میں سوچتا ہوں کہ اگر دنیا میں ذرا سا انصاف ہوگا تو دنیا پھر افغانستان لوگ کے ساتھ اکٹھا ہو جاتا ہے. بہت بہت دھنیہ واد نثار جی، ادھر آنے کے لیے بہت دھنیہ واد. اسمتا جی، very well thought out, very well thought out questions. Thank you, دھنیہ واد. دھنیہ واد. اور لاسٹ میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنی سرکار سے، سیکورٹی ایجنسی سے، میرے سیکورٹی کا یہ سوچے کہ میں جیسا میں بات کرتا ہوں ابھی افغانیوں کے بیچ کوئی ہے نہیں. اگر میں بھی ختم ہو گیا، ابھی جب ختم ہو جاتا ہے افغانستان ٹی وی چینل ہے اس کے ساتھ انٹرویو شروع ہو گیا. میں اس کی معافی چاہتا ہوں کہ ان لوگوں کے ساتھ انٹرویو میں ختم ہو گیا. یہ آواز جو اتنا بھی یہ بھی ختم ہو جاتا ہے. دھنیہ واد. تھینک یو.